أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. محترم سامعین کرام، ابھی آپ لوگوں کے سامنے قرآن مجید کی سب سے پہلی سورہ سورۃ الفاتحہ کی تلاوت کی گئی. اس میں کل 7 آیات ہیں. اس کا ترجمہ ہے، کل تعریف کل شکر اللہ کے لیے ہے جو رب العالمین، جو رحمان ہے، جو رحیم، مالک یوم الدین، روز جزا کا تنہا مالک، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے، تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں اور چاہتے رہیں گے، اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں صراط مستقیم دکھا، سیدھا راستہ دکھا، صراط الذین انعمت علیہم، وہ صراط مستقیم جس پر تیرا انعام نازل ہوا ہے، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، نہ ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا، نہ ان لوگوں کا راستہ جو گمراہ. یہ ہر نماز کے ہر رکعت میں ہم لوگ پڑھتے ہیں. اس میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو کلیئر کٹ میسج دے دیا ہے کہ تم اپنے منہ سے بولو جو میں چاہتا ہوں. اب وہ منہ سے کیا بولنا ہے کہ تمہاری زندگی میں شکر، تعریف، بڑائی، کبریائی کس کی ہو؟ تو الحمدللہ رب العالمین، جو رب العالمین ہے اسی کا حق بنتا ہے کہ اسی کے شکر بجائے لا جائے اور اسی کی تعریف کی جائے. وہ رحمان و رحیم ہے، اس کا بھی تقاضا ہے کہ اس کا شکر کرو. مالک یوم الدین ہے، اس کا بھی تقاضا ہے. تو وہاں جو تمہارا جو ہے فیصلہ ہونا ہے، تو جس کے ہاتھ میں تمہارا فیصلہ ہے اس کو خوش کرنے کی کوشش کرو. پھر اپنی پوزیشن وعدے کرو، ایاک نعبد و ایاک نستعین، کلمہ پڑھ کر کے جو اسلام قبول کیے ہو. تو اسلام کا مطلب کیا ہے؟ اسلام کا مطلب ہے خدا کی غلامی اختیار کرنا، اپنے آپ کو سرنڈر کر کر کے اللہ کے حوالے کر دینا کہ اب میں سرنڈر کرتا ہوں، آپ کی مرضی کے مطابق اب میں ایکٹیویٹیز کروں. تو فوراً آ کر کے دہراؤ، ایاک نعبد، اے اللہ میں تیرا ہی غلام ہوں اور رہوں گا، تجھ سے ہی ہر معاملے میں مدد چاہتا ہوں، چاہتا رہوں گا. یہ اقرار بھی ہے اور ایک وعدہ عہد بھی ہے. پھر زندگی جو گزاروں گا وہ کیسے گزاروں گا؟ تو جو بتا دے وہی گزاروں گا. اہدنا الصراط المستقیم، تو بتا کہ اب میں کیا کروں کیا نہ کروں، ہماری زندگی کیسے گزرے، کیا چیز ہمارے لیے صحیح ہے کیا غلط ہے، تو بتا. اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں زندگی گزارنے کا سیدھا راستہ بتا دے، وہ راستہ جس پر چل کر کے لوگوں کو انعام ملا. آپ خوش ہو گئے ہیں اور آپ نے انعام دیا ہم، جیسے انبیاء کرام کو، نوح علیہ السلام کو دیے ہیں، آدم علیہ السلام کو دیے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کو دیے ہیں، داؤد علیہ السلام کو، سلیمان علیہ السلام، یہ سب صراط مستقیم پر چلے ہیں تو آپ انعام سے نوازیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، نہ ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا یا جو گمراہ ہو. غضب کن پر نازل ہوا ہے؟ جو لوگ رسولوں کے منکر تھے، انکاری تھے. رسول آئے، ان کو سامنے دعوت پیش کیے، انہوں نے انکار کر دیا، اللہ کی سنت کے اندر میں آ گئے کہ جو بھی رسول کا انکار کرے گا اس پر اللہ کا غضب نازل ہوگا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. قوم نوح ہے، قوم سمود ہے، قوم عاد ہے، قوم شعیب ہے، تمام لوگوں پر اللہ کا غضب نازل ہوا. اور اس پر بھی جو گمراہ ہو گئے، یعنی نبی کا ساتھ دیے لیکن آگے چل کر کے پھر جو ہے اسلام سے الگ راستہ نکالا، جیسے عیسائی لوگ ہیں، یہودی لوگ ہیں، موسیٰ علیہ السلام کا ساتھ دیے لیکن بعد میں خود جو ہے اسلام سے ہٹ گئے، گمراہ ہو گئے.
تو رسولوں کا ساتھ دینے والے بھی جو بعد میں گمراہ گیا اس کا راستہ بھی بچا دے ہمیں، اور جو لوگ رسول کی مخالفت میں شروع ہی میں آ گئے، جو شروع ہی میں غضب کے شکار ہو گئے، اس سے بھی ہمیں بچا، ان لوگوں کا راستہ دکھا جو سیدھے راستے پر چلتے رہے اور آپ کو خوش کر کے آپ کے انعام کو مستحق۔ تو آج یہ آیت میں جو ہے اس لیے چنا ہوں کہ یہ بہت عظیم آیت ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ غلامی جو ہے نا یہ بار بار جو تر و تازہ رہنا چاہیے کہ تم کس کے غلام، یعنی تم میرے غلام ہو گئے تو آپ دوسرے کے غلام نہیں بن سکتے۔ ایک عورت کسی کی بیوی ہو گئی تو آپ وہ کسی کو دل میں نہیں رکھ سکتے، اب وہ کسی دوسرے کی بیوی نہیں بن سکتے، تو اب ایک کی غلامی آ گئی تب دوسرے کی غلامی نہیں آئے۔ تو اللہ کی غلامی کا نام اسلام ہے، غیر اللہ کے فرما برداری کا نام غلامی ہے۔ تو اب یہ ہے کہ آج جو ہمارا ٹاپک ہے تحریک آزاد، وہ ہوا یہ تھا کہ ایک زمانے میں یورپین طاقت نے ہندوستان میں بر صغیر میں آ کر کے یہاں کے ہندو مسلمان تب سبھی لوگوں کو غلام بنانے کی ایک کوشش کی تھی، اور کسی حد تک اس میں کامیاب بھی ہوئے۔ اب جب مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے، یہ تعلیم ہے، تو وہ کیسے برداشت کریں؟ اگر وہ دنیاوی فائدہ نقصان کے حساب سے دیکھ بھی لے کہ ٹھیک ہے غلامی ہی میں اچھا ہے، لیکن اس کا عقیدہ ہی ٹکرا رہا، اس کا اسلام کا ہی جو ہے جڑ کٹ جا رہا، لہذا وہ لازماً مجبور تھے کہ جان چلی جائے چلی جائے، لیکن غلامی کا ایکسیپٹ نہ کرے۔ تو یہ جو ہے میں اس لیے تبلیغ کے طور پر جو ہے پیش کیا یہ سورہ کو، تاکہ مسلمان کا جو نیچر ہے یا مسلمان کی جو مجبوری ہے وہ پہلے قرآن کے ذریعے سے ہمارے سامنے آ جائے، کیونکہ آگے جو میں بات کروں گا تو آپ کو لگے گا یہ فلسفہ کیوں آپ۔ تو آج میں انشاءاللہ جو ہے مسلمانوں کی جو آمد ہے انڈیا میں پورا جو ہے بریفلی جو ہے آپ کے سامنے رکھوں گا، اور پھر اسی میں جو ہے یہ بھی بات آ جائے گی تحریک آزادی ہی، اس میں مسلمانوں کا کیا رول ہے۔ دیکھیے مسلمانوں کی جو آمد ہوئی ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم ہی سے شروع ہو گئی۔ عرب تجار آتے تھے اور یہ کیرلا سے لے کر کے جو ہے مہاراشٹر کے گجرات کے کوسٹل ایریا جو ہے ساحلی علاقہ، اس میں تجارت کرتے تھے اور پہلے سے کرتے تھے، لیکن پہلے جو ہے اخلاق کردار نہیں ہوتا تھا، اسلام کے بعد اخلاق کردار ہو گیا، تو پھر جو ہے وہ تجارت بھی کرتے تھے اور اسلام کو پروموٹ بھی کرتے تھے، ان کے اخلاق و کردار سے متاثر ہو کر کے لوگ اسلام بھی قبول کرتے تھے۔ لیکن یہ ایسا تھا جیسے کہ رمجھم بارش برس رہی ہو، کہیں کہیں بہار پڑ رہی ہو، ایک خاندان میں کسی نے قبول کر لیا، دوسرے میں، تیسرے میں، چوتھے میں، اس طرح کا تھا۔ لیکن ولید کے زمانے 712 عیسوی میں محمد بن قاسم کے ذریعے سے جو ہے سندھ میں اسلام آئے۔ اب وہ واقعہ آپ کو معلوم ہے کہ جو ہے ایک قافلہ جا رہا تھا سری لنکا سے عرب، اور اس کو لوٹ لیا تھا سندھ کے ڈاکوؤں نے، تو پھر حجاج بن یوسف نے لیٹر لکھا راجہ طاہر کو، اس نے کہا کہ ڈاکو کا ہمارا کنٹرول نہیں ہے، تو اس نے کہا ٹھیک ہے میں خود ہی سنبھال لیتا ہوں۔ تو اس نے اپنے داماد جو ہے بھتیجا محمد بن قاسم کو بھیجے، وہ 712 میں آئے اور 2 سال میں جو ہے پورا سندھ جو ہے فتح کر، یہاں تک کہ راجہ طاہر بھی مارا۔ لیکن ادھر الگ پولیٹکس چل رہی تھی عرب میں، تو ولید کے بعد کوئی دوسرا بادشاہ آیا، اس کو جو ہے حجاج نہیں جم رہا تھا، حجاج کی وجہ سے محمد بن قاسم بھی لپیٹ میں آ گئے اور اس کو بھی جیل میں ڈال کر کے شہید کر دیا گیا۔ تو اس طرح سے جو ہے ایک مرتبہ سیلاب تو آیا سندھ کے ذریعے سے گھسا، لیکن پھر جو ہے سیلاب واپس آ گیا، لیکن اس میں جو ہے اسلام کی روشنی جو ہے جو ابھی پاکستان میں موجود ہے اور سندھ کے ایریا میں جو ہے سندھ، ملتان، مکران، اس سب کے ایریا میں جو ہے اسلام کی روشنی پھیلے۔ لیکن اس کے بعد جو ہے اور ہسٹری کے حساب سے آپ نوٹ کر لیجئے کہ 712 میں جو ہے ایسٹ میں جو ہے محمد بن قاسم آیا ہے، اور ادھر جو ہے اسپین کے طرف ویسٹ میں جو ہے طارق بن زیاد گئے، سیم دونوں طرف سے دائیں بائیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ قدرت یہ تھی کہ ادھر اللہ تعالیٰ نے جو ہے کامیابی کی کامیابی دیا اور حکومت بھی قائم کر لیے اور کافی دنوں تک رہے، لیکن یہاں پہ بیک ٹو پویلین ہو گیا اور اسلام یہاں پہ قائم نہیں ہو پایا۔ اس کے تقریباً 300 سال کے بعد پھر ایک زوردار جو ہے سیلاب آیا۔ غلطی یہاں کے جو غیر مسلموں نے ہی کی، جے پال یہاں کا تھا، پورا جو ہے لاہور پہ، پورا پاکستان، کابل تک اس کی حکومت تھی، اور محمود غزنوی کے جو والد تھے سبکتگین، ان کی حکومت غزنی پہ تھی۔ جے پال نے سوچا کہ جو ہے اس کو بھی لگے ہاتھوں کو کر لیتا ہوں، ورنہ یہ جو ہے رات کہیں پہاڑ نہ بن جائے،
لیکن وہ اٹیک کر کے غلطی کیا، لہٰذا جو ہے سبق تگین کے ہاتھوں مارا گیا، پکڑا گیا، اور پھر اس کے وجہ سے اس کو جواز مل گیا، اور پھر جو ہے محمود غزنوی جو ہے جو حکومت پہ بیٹھے ہیں وہ 997 سے لے کر کے 1030 تک، 35 سال میں جو ہے یہ لوگ ایک مرتبہ ہارتے تھے پھر بڑی فوج تیار کرتے تھے، تمام راجے رجواڑے کو جمع کرتے تھے کہ اس بار جو ہے محمود غزنوی کو مزہ چکھانا ہے، پھر وہ آتا تھا، تقریباً 33 سال میں 17 مرتبہ آئے، 17 مرتبہ کلین بولڈ کر گزرا، یہاں تک کہ گجرات تک آ گیا، سومناتھ مندر تک آ گیا، اور راستے میں کوئی ٹچ کرنے والا اس کو بندہ پیدا نہیں، تو اس طرح سے ہے۔ لیکن محمود غزنوی کا بھی جو ہے کلچر نیچر ایسا ہی تھا کہ آیا اور سبق سکھا کے چلا گیا، یہاں پہ کوئی حکومت قائم نہیں کی، جیسے طارق بن زیاد جو ہے وہاں حکومت قائم کر لی، اس میں انہوں نے قائم نہیں کیا، لہذا پھر جو سیلاب آیا اور پورا پنجاب اور یہ سب جو پشاور وغیرہ کا ایریا جو ہے صوبہ سرحد والا ایریا پورے میں اسلام تو آ گیا، لیکن پھر وہ حکومت قائم کرتے تب مزے ہی مزہ رہتا، لیکن پھر وہ چلا گیا تو پھر وہی راجے رجواڑے آ گئے۔ ہندوستان میں مسلمانوں کی جو باقاعدہ حکومت قائم وہ ہوئی ہے 1206، جس کو کہتے ہیں دہلی سلطنت۔ یہ دہلی سلطنت کیسے قائم ہوا آپ جان لیجئے کہ ایک خاندان تھا غوری خاندان، شہاب الدین غوری، غیاس الدین غوری، ان کی حکومت جو تھی افغانستان میں تھی، یہ دو بھائی تھے۔ تو شہاب الدین غوری کا جو ہے مقابلہ ہوا ہے 1191 میں یہاں کے ایک راجہ سے جس کا نام تھا پرتھوی راج چوہان، جو بہت زیادہ راجپوت تھا اور بہت پاورفل بادشاہ تھا، تو اس سے مقابلہ ہوا، اور اس میں جو ہے وہ ترائن کے مقام میدان میں مقابلہ ہوا جو تراوڑی کہلاتا ہے، آج کل ہریانہ میں ہے، اس میں جو ہے 1191 میں شہاب الدین غوری ہار گیا اور جو ہے پرتھوی راج چوہان جیت گیا۔ لیکن شہاب الدین غوری جو تھا وہ اتنا زیادہ غیرت مند خوددار انسان تھا، تو اس نے کہا جب تک میں بدلہ نہیں لوں گا میں جو چین سے نہیں بیٹھوں گا، فرش پہ نہیں جو ہے بستر پہ نہیں سوؤں گا، بیوی بال بچوں کے پاس نہیں جاؤں گا، پہلے بدلہ لوں گا، کیونکہ یہ مسلمانوں کے ماتھے پہ ایک کلنک کا ٹیکا میں لگا دیا، کیونکہ آج تک مسلمانوں نے کہیں ہارا ہی نہیں، یہ پہلا شخص جو مارا، ورنہ عرب جہاں سے نکلے تو جیتتے ہی چلے گئے، تو یہ تو میں جو ہے اگر میں خاموش بیٹھ گیا، یعنی میدان میں جھٹکا لگنا الگ چیز ہے، لیکن اب چوٹ کھا کر کے گھر بیٹھ جانا ہے، یہ تو مسلمانوں کا شیوا ہے ہی نہیں، لہذا میں یہ کلنک کا ٹیکا برداشت نہیں کروں گا، میں اس کا بدلہ لوں گا۔ لہذا ایک ہی سال کے اندر میں اتنی تیاری کر لیا کہ پھر اسی میدان میں آ گیا، آج تو جو ہے پرتھوی راج چوہان تو مذاق میں لیا، لیکن اس نے بھی بڑی فوج تیار کیا، لیکن اس میں وہ جیت گیا 1192۔ 1192 میں جب جیت گیا ہے تو کہا کہ مجھے تو اسے سبق سکھانا مقصود تھا، تو میں تو جا رہا ہوں اپنا افغانستان، وہاں حکومت کروں گا، لیکن یہاں پر اپنا ایک غلام کو جو ہے حکومت کے لیے نائب کے طور پر بیٹھا دیا، اس کا نام تھا قطب الدین ایبک۔ تو قطب الدین ایبک جو ہے یہاں پہ جو ہے دہلی کو سنبھالا، اس نے اجمیر وغیرہ سب کو فتح وتح کر کے دلی سلطنت کی بنیاد رکھی۔ یہاں سے یہ سمجھیے کہ دلی سلطنت کی بنیاد یہ 1206 میں پڑ رہی ہے، اور یہ ختم کہاں پہ ہوگی 1526 میں، 1206 سے لے کر کے 1526 تک، تقریباً جو ہے 330 سال، 320 سال ہوگا۔ اس میں بس یہ ہے کہ ایک خاندان میں اگر کمزوری آتی تھی تو اس کو اوور ٹیک کرنے والا جو خاندان ہوتا تھا وہ بھی مسلمان ہی ہوتا تھا۔ 5 خاندان کے مجموعے کا نام جو ہے دہلی سلطنت، پہلا خاندان ہے غلام خاندان، دوسرا ہے خلجی خاندان، تیسرا ہے تغلق خاندان، چوتھا ہے سید خاندان، پانچواں ہے لودھی خاندان۔ لیکن ایک کمزوری آئی تو دوسرا اوور ٹیک کر لیا، وہ بھی مسلمان، یعنی خلجی بھی مسلمان تھے، تغلق بھی مسلمان تھے، سید بھی مسلمان تھے، لودھی بھی مسلمان تھے۔ اور ستم والا ہے ستم، یہ دلی سلطنت ختم ہوا تو اس کے بعد بھی جو آیا وہ بھی مسلمان، وہ مغل خاندان، اب وہ مغل خاندان تو اکیلے پانچوں پہ بھاری پڑا، وہ تو ایک مرتبہ قدم جمایا 1526 میں تو 1857 میں جو ہے وہاں سے اترا، تو اس کے تو جو ہے 331 سال بنتے،
1526 سے لے کر کے 1857 مغل خاندان کا بانی جو ہے ظہیر الدین بابر، اور مغل خاندان کا آخری بادشاہ بہادر شاہ ظفر 1857۔ تو آپ سمجھیے کہ 331 سال دونوں کو اگر آپ جوڑ دیں، یعنی آپ جو ہے محمد بن قاسم کو بھی مائنس کر دیں، محمود غزنوی کو بھی مائنس کر دیں، اور شہاب الدین غوری کو بھی مائنس کر دیں، اگر قطب الدین ایبک سے جو ہے جہاں سے بالکل سسٹمیٹک جو ہے حکومت قائم ہوئی ہے وہاں سے بھی جوڑیں تو 651 سال بنتے ہیں، 650 سال مسلمانوں کی یہاں پہ حکومت رہی۔ یہ اگر کسی بچے کو معلوم ہو جائے تو وہ بلیو نہیں کرے آج کے دور۔ اور ہسٹری میں آپ دیکھیں گے کہ عربوں کی حکومت جو رہی ہے 1440 چل رہا ہے، 1400 سال میں جو ہے 1200 سال سپر پاور کا رول ادا کیا۔ یہ کبھی میں انٹرنیشنل جو ہے عالمی جو ہے اسلامی حکومت کے بارے میں بتاؤں گا تو آپ کو لگے گا کہ یہ صرف 200 سال جو ہے غلامی میں گزارا، ورنہ 1400 سال میں 1200 سال جو ہے وہ لیڈرشپ کے طور پہ دنیا میں رہا۔ 600 سال تک حکومت کیا ہے عرب کے لیڈرشپ کے اندر، 610 میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے رسول بنے ہیں، 622 میں ہجرت کیے ہیں، 632 میں انتقال کیے ہیں، پھر خلافت راشدہ 630 سے لے کر کے 660، پھر اس کے بعد جو ہے بنو امیہ کا دور 660 سے جو ہے 750، اور اس کے بعد بنو عباس کا دور شروع ہو گیا۔ اب بنو عباس کا دور جو ہے 750 سے لے کر کے 1258 میں ہلاکوں کے ہاتھ ختم ہوا۔ تو 610 سے جوڑیں گے اگر تو 610 سے لے کر کے 1258 کتنے سال ہو گئے؟ 648 سال۔ یہ عرب کے لیڈرشپ کے اندر میں یہ مسلمانوں کی حکومت رہے، پوری دنیا میں سپر پاور۔ اب پھر اس کے بعد وہ ڈاؤن فال ہوا، تو آپ دیکھ لیجیے کہ اللہ تبارک 1258 میں خلاف بغداد کی تباہی ہوئی ہے، لیکن اس کے 50 سال پہلے ہی جو اللہ تعالیٰ نے جو ہے بر صغیر میں اسلامی حکومت قائم کر دیا مسلمانوں کی حکومت 1206 میں، یعنی 52 سال پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے ریڈی کر دیا۔ اب پھر اس 1258 کے 50 سال بعد 1300 میں جو ہے خلافت عثمانیہ قائم ہو رہی تھی ترکی میں، تب آپ دیکھا پھر خلافت عثمانیہ جو 1300 میں قائم ہوئی ہے تو وہ تو 1924 تک نہیں ہل پائی، تو وہ 600 سال ادھر، 625 سال۔ تو یہ 1400 سال کی تاریخ میں 200 سال چھوڑ کر کے 1200 سال مسلمانوں نے جو ہے سپر پاور کا رول ادا کیا ہے۔ تو آج جو لوگ مغرب بے چین ہیں اور لوگ ٹینشن میں ہیں کہ ان کو اتنا دبا دو اتنا دبا دو کہ یہ نہ سر اٹھا پائیں، تو اس کے ریزن سمجھ میں آتا کہ نہیں جاتا کہ ان کو تجربہ ہے، ان کو ایکسپیرینس ہے، ان کے ڈی این اے میں حکومت کرنا ہے، ان کو بتایا ہی گیا ہے کہ تم خلافت کے لیے پیدا ہو، ان کو بتایا ہی گیا ہے کہ تم کو دنیا کو سنوارنا ہے، اپنے حساب سے چلانا ہے، اللہ کی مرضی کے مطابق دنیا کو اٹھالنا ہے، ان کے ایمان کا حصہ بنایا گیا۔ تو اس لحاظ سے جو ہے آج بھی انڈیا میں جو مسلمان کو پریشانی ہے وہ اسی وجہ سے کہ یہ کچلا ہوا شیر سانپ ہے، یہ زخمی شیر ہے، اگر یہ جاگ گیا تو پھر جو ہے 640 تو تھوڑے سے آتے تھے پورا فتح کر جاتے تھے، ابھی تو 25-25 کروڑ۔ لہٰذا دباؤ دباؤ دباؤ، ان کو لائٹلی مت لو، دلت مت سمجھیں، دلتوں کو کتنا بھی سور لگا پھونکے گا اسرافیل کے سور سے بھی نہیں اٹھے گا، لیکن مسلمانوں کے تو چنگاری بھی کافی بارود کا ڈھیر ہے، 600 سال کا تجربہ ہے۔ بات سمجھے کہ آپ کو بچے کو لگتا ہے نا کہ دلت بھی تو ہے، ان کو کیوں نہیں ٹارگیٹ کرتے، ہم کو کیوں ٹارگیٹ کرتے؟ تو جو ہے دہلی سلطنت میں جو 5 خاندان تھا، پہلا غلام خاندان 1206 سے لے کر کے 1290 تک 84 سال، پھر اس کے بعد خلجی خاندان آیا 1290 سے لے کر کے 1320 تک 30 سال، پھر تغلق خاندان آیا 1320 سے لے کر کے 1414 تک 94 سال، پھر تغلق خاندان کے بعد سید خاندان آیا 1414 سے لے کر کے 1451 37 سال، پھر اس کے بعد لاسٹ آیا لودھی خاندان جو 1451 سے لے کر کے 1526 تک 75 سال۔ یہ 5 خاندان ملا کر کے آپ جانتے ہیں دلی سلطنت کہلاتی ہے، اور دلی سلطنت کا آخری جو بادشاہ تھا ابراہیم لودھی، وہ پانی پت کی لڑائی میں جو ہے آپ جانتے ہیں کہ ظہیر الدین بابر سے ہار گیا، اور وہاں پھر جو پھر مغل بادشاہ تھا بادشاہ، اور یہ ظہیر الدین بابر تھا کتنا پاورفل تھا آپ جانتے ہیں کہ ددھیالی رشتہ اس کا تیمور خان سے جو جڑتا ہے، اور ننھیالی رشتہ جو چنگیز خان سے جڑتا ہے، اور دونوں سے لوگ کتنا ڈرتے ہیں آپ سمجھ سکتے ہیں،
مائیں جو ہے بچوں کے ڈر چنگیز آ جائے گا. تو اب یہ جب آیا اور تیمور کو بھی لوگ دیکھ چکے تھے 1498 میں یہ دلی کی ایٹ سیٹ بجا کے جا چکا تھا وہ, آئیے 1526 میں آیا 28 سال کے بعد اسی خاندان کا ہے. تو یہ جب آیا تو اس نے 6 تو ایسا بادشاہ دیا کہ پوری دنیا کو بلانے. ظہیر الدین بابر آیا وہ تو 4 ہی سال رہ پایا, 1226 سے لے کر کے 1230 تک. لیکن اس کا بیٹا ہمایوں آیا, پھر اس کا بیٹا اکبر آیا, اس کا بیٹا جہانگیر آیا, اس کا بیٹا شاہ جہاں آیا, اس کا بیٹا اورنگزیب. یہ جو ہے مغلیہ سلطنت کا دور عروج. اورنگزیب کا جو انتقال ہوا ہے 1707 میں ہوا, 1526 میں جو ہے مغلیہ سلطنت قائم ہوئی ہے اور 1707 تک اس کا دور عروج ہے, یعنی تقریباً 181 سال. اور پھر جو ہے اورنگزیب کے بعد 1707 سے لے کر کے 1857 تک جو ہے اس کا دور زوال ہے. اس میں جتنے بھی بادشاہ ہیں کوئی بھی کام کریں کمپیٹنٹ نہیں تھا, نام کا بادشاہ تھا. اب اورنگزیب جیسے جو ہے سلطنت چھوڑ کے گیا ہو, جو اس کے زمانے میں سلطنت جو تھی پورا افغانستان, پورا پاکستان, پورا بنگلہ دیش, پورا ہندوستان, اتنی بڑی سلطنت کو سنبھالنے کے لیے پھر تو پاور چاہیے نا. آئیے ان کے جو جانشین تھے وہ کوئی کام کے نہیں تھے. تو آپ دیکھیے بابر جو آیا ہے 1526 میں آیا ہے, 4 سال میں اس کا انتقال ہو گیا 1530 میں. اس کے بعد جو ہمایوں آیا ہے اس کا بیٹا 1530 سے لے کر کے 1540 تک رہا ہے, لیکن اس کے بعد اس کو جو ہے شیر شاہ سوری نے جو ہے بھگا دیا ہے, کھدیڑ کھدیڑ کر کے اتنا بھگایا کہ وہ جو ہے ایران میں جا کر کے جو ہے اس کو بنا لینی پڑی بادشاہ جو تہماس تھا اس سے. لیکن شیر شاہ سوری کا خاندان میں بھی 3 لوگ تھے, 15 سال چلائے. شیر شاہ سوری جو تھا وہ 1540 سے 1545, پھر اس کا بیٹا جو ہے 1545 سے 1554 9 سال, پھر اس کا پوتا جو ہے 1 سال. 55 کے بعد جو ہے پھر جو ہے وہ ہمایوں واپس آ گیا, اس بادشاہ ایران کے بادشاہ کے, ایران کے بادشاہ کے تھرو جب آیا تو وہیں سے پھر جو ہے شیعہ مذہب بھی لے کر کے آیا. تو یہاں انڈیا میں جو اس سے پہلے شیعت نہیں تھی, اونلی سنی مسلمان اور حنفی کٹر مسلمان. تو انڈیا کی ایک جو بدنصیبی کیا ہوئی کہ انڈیا میں جو اسلام آیا نا وہ عرب کا خالص اسلام نہیں آ پایا, حنفیت والا بھرا ہوا اور صوفی ازم والا, کیونکہ 600 سال بعد آیا نا, 610 میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کام شروع کیے ہیں, اب 1206 میں آ رہا, تو تقریباً 600 سال بعد اسلام آیا ہے. تو عرب کی خصوصیت جو تھا وہ اس کھو چکے تھے. تو کٹر حنفیت اور صوفیت میں بہت زیادہ غلبہ, وہ اسلام آیا, لیکن پھر بھی وہ سنی اسلام تھا, شیعہ اسلام نہیں تھا. یہ ہمایوں جو ہے یہ شیعہ اسلام نہیں تھا, اس کی بیوی وغیرہ نہیں. پھر جو ہے آپ جانتے ہیں کہ ہمایوں جو ہے ایک ہی سال لے پایا 1555 سے لے کر کے 1556 تک, اور پھر اس کے بعد جب اس کا انتقال ہو گیا تو اس کا بیٹا اکبر تخت نشین ہوا. اب وہ جو ہے 49 سال تک رہا, 1556 سے لے کر کے 1605 تک. اور اس کے دور میں اکبر دا گریٹ, ہر آدمی جانتا ہے مسلمانوں کا دور عروج جو ہے بلا چوں چرا والا, تو اسی کا دور ہے. اورنگزیب کا بھی نہیں, اورنگزیب کو تو مراٹھوں نے پریشان کر کے 25 سال تک تو بیچارہ مراٹھوں سے لڑتا رہا, اور اس کو دلی جانا نصیب نہیں ہوا. اور یہیں اس کا مقبرہ بھی آپ جانتے ہیں دکن میں اورنگ آباد میں, کیونکہ اس کو فرصت ہی نہیں دیا, بھرپور ٹکر دیا یہاں کے لیے شیوا جی وغیرہ نے. لیکن اکبر کو کوئی چیلنج ہی نہیں تھا, پورا ایک دم سالڈ حکومت 49 سال کیا ہے نا. یعنی پورے مسلم انڈیا میں اگر آپ دیکھیں گے کہ سب سے زیادہ گولڈن ایرا قومی لحاظ سے اگر مسلمانوں کا تھا تو وہ اکبر کے زمانے میں. لیکن بدنصیبی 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 اسلام کو جڑ کھود کر رکھ دیا اس نے. یعنی مسلمان قومی لحاظ سے کلائمیکس پر تھا, تو اسلام جو ہے زیرو سے بھی نیچے چلا گیا, یہاں تک اس نے جو اسلام کے خاتمے کا اعلان کر دیا تھا کہ دین محمدی ختم, جسٹ فنش. کیونکہ اس کو جو ابوالفضل اور فیضی جیسے جو ہے رہبر مل گئے تھے, وہ عالم مل گئے تھے, اس نے اس کو پٹی پڑھا دیا کہ اللہ کا ایک دن جو ہوتا ہے نا لوگوں کے ہزار دن کے برابر ہوتا ہے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنے 610 میں بنے تھے, تو اب تقریباً 1000 سال ہو گئے ہیں, 1600 میں آپ ہیں, تو اب جو ہے دین محمدی کا چیپٹر کلوز ہو گیا, اب یہاں سے نیا دین شروع کیا.
اور اگر آپ نیا دین نہیں شروع کریں گے تو اتنے بڑے جو ہے رنگا رنگی والے ملک کو نہیں کنٹرول کر پائیں گے. تو اس نے کہا کہ آپس میں جو لڑائی ہے عیسائیوں میں یہودیوں میں مسلمان ہیں کس وجہ سے؟ یہ لوگ اللہ کو نہیں مانتے کیا؟ کہ نہیں یہ اللہ کو مانتے. پرابلم کیا؟ کہا یہ سب لوگ اللہ ہی کو مانتے ہیں لیکن یہ لوگ اپنے اپنے رسول کو لے کر کے الگ الگ جو ہے دکان بنا لیے. یہودی لوگ موسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں, عیسائی لوگ عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں, مسلمان لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں. تو اس کی وجہ سے الگ الگ جو ہے گروپ بن گیا ہے. اس نے کہا کہ اگر ان رسولوں کو نکال دیا جائے تو سب اللہ ہمیں تو ماننے والے ہو جائیں گے. کہا تب تو ارے رب بہترین یونائٹ ہو جائیں گے. تو اس نے کہا بھائی سارے رسول کو ہٹاؤ اور اللہ کو مانتے ہو نا, اللہ کو خوش کرنا, انہیں سے جنت لینی ہے نا, چلو دین الہی کو سب لوگ ایکسیپٹ کرو. تو آپ سمجھیے دین محمدی کے جو ہے خاتمے کا اس نے اعلان کر دیا, اس کی جگہ پہ نیا دین دے دیا لوگوں. لیکن سب سے زیادہ پرابلم کس کو تھا؟ مسلمان کو تھا. کیونکہ مسلمان کا شروع سے کہنا یہ ہے کہ ان دین عند اللہ الاسلام, اللہ کے نزدیک اونلی ایکسیپٹیبل دین اسلام ہے, لہٰذا یہ اس میں کمپرومائز ہو نہیں سکتا. لہٰذا مسلمان بھی کھڑے ہو گئے اور غیر مسلموں نے بھی سپورٹ نہیں کیا, لہٰذا اس کا وہ دین فلوپ ہو گیا. لیکن یہ بات جو میں بار بار سمجھاتا ہوں کہ مسلمان قوم الگ چیز ہے, اسلام الگ چیز ہے. اس کو اگر سمجھنا ہونا تو یہ کلاسیکل ایگزامپل ہے کہ ایک دور ایسا تھا کہ اسلام زیرو لیول پہ تھا اور جو ہے مسلمان جو ہے ہیرو لیول پہ تھا. دین محمدی کا انکار کر دیا تو بچا کیا؟ تو اس لحاظ سے جو ہے اکبر جو رہا, اس کے بعد جو ہے جہانگیر آیا, اس کا بیٹا سلیم نام تھا, لقب دیا جہانگیر. وہ جو ہے 1606 سے لے کر کے 1605 سے لے کر کے 1627 تک 22 سال. پھر جب اس کا انتقال ہو گیا تو پھر جو ہے شاہجہاں آیا, اور 1627 سے لے کر کے 1657 تک 30 سال. اب پھر اس کے بعد آپ وہ جانتے ہیں کہ یورپ بھی ترقی کر رہا تھا, مسلمان بھی ترقی میں تھے, لیکن یورپ والے سائنسی ایجاد کر رہے تھے, یونیورسٹی بنا رہے تھے, اور ہمارا بادشاہ تاج محل بنا رہا تھا, لال قلعہ بنا رہا تھا. لہٰذا اس کا رزلٹ تو آنا تھا, وہ رزلٹ آیا. اس نے تاج محل بنایا, لال قلعہ بنوایا, جامع مسجد بنایا, ایک اور تاج محل بنوانا چاہ رہا تھا. اورنگزیب نہ ہوتا تو جو کہا کہ ایک وائٹ سنگ مرمر کا بنایا ہوں, اب ایک بلیک کا بناؤں گا. انہوں نے کہا نہیں بس کیجیے. پھر اورنگزیب جب آیا ہے 1657 میں تو 1707 تک, اور یہ جو ہے زمینی رقبے کے لحاظ سے سب سے عظیم تھے. پورا افغانستان, پورا پاکستان, پورا بنگلہ دیش, پورا ہندوستان, یہ راس کماری کا جو ہے کیرلا کا تھوڑا سا ایریا چھوڑ کر کے پورا تھا. اب اورنگزیب کے بعد جو ہے یہاں سے ڈاؤن فال شروع پاس میں. تو آپ سمجھ جائیے کہ اتنے سال میں 1206 سے لے کر کے 1700, 500 سال میں تو کسی بچے کے گھٹی میں پڑ جاتا ہے کہ بھائی یہ حاکم ہے, یہ ہم محکوم. بچے جیسے آنکھ کھولتے یہ بادشاہ ہیں, کل لگتا ہے یہ ڈیوائن رائٹ دیا اللہ تعالیٰ نے کہ تم بادشاہ کرو. تو یہاں پہ غیر مسلم کو تو سوال ہی نہیں تھا کہ وہ جو ہے ہاتھ سر اٹھائیں. لیکن ڈاؤن فال سے پہلے جو ہے دیکھ لیجیے کہ انگریز جو ہے مغل سے پہلے آ گیا, مغل بعد میں آئے ہیں, انگریز پہلے آیا. انگریز جو ہے یعنی انگریز سے مراد یورپین طاقت جو ہے وہ دہلی سلطنت کے ٹائم میں آ گیا. کب آیا ہے؟ 5 یورپین ممالک آئے ہیں, 6 نکلے تھے, ایک اسپین والا تو ہے. 1492 میں کرسٹوفر کولمبس جو ہے وہ انڈیا کی کھوج کے لیے نکلا تھا, لیکن وہ ڈرتے ڈرتے چلا گیا امریکہ, ویسٹ انڈیز کھوج لیا اس. لیکن اسی کے 6 سال کے بعد واسکو ڈی گاما آیا. کب آیا ہے؟ 1498. اب مغل کب آئے ہیں؟ 1526. یعنی مغل سے 28 سال پہلے جو ہے یہ آ گیا. 1498 میں تیمور آیا ادھر, ادھر جو ہے واسکو ڈی گاما جو ہے وہ کالیکٹ پہ لینڈ کر چکا, پرتگال کا تھا وہ. دوسرا جو پھر یہ یورپین جو ملک آیا ہے وہ 95 سال بعد, یہ 97 سال بعد 1595 میں آیا ہے ڈچ نیدر لینڈ والے. تیسرے نمبر پر پھر جو ہے ایسٹ انڈیا کمپنی لے کر کے انگریز آئے. چوتھے نمبر پر پھر ڈینش آئے ہیں, ڈینمارک والے 1616 میں. یہ انگریز جو آئے ہیں یہ 1608 میں آئے ہیں. 1600 میں ان کی کمپنی بن گئی تھی, ان کو اجازت مل گئی تھی, 8 سال بعد انڈیا آ گئے. اور پھر 1616 میں جو ہے ڈینش والے آ گئے, اور پھر جو ہے سب سے آخر میں جو انڈیا آیا ہے وہ فرانس والے آئے ہیں
1664 या 65, तो 1458-59 से लेकर के 1600-1665 तक, यानी 150 साल पौने 200 साल में यह यूरोपियन आना शुरू हुआ, आए अपना कदम जमाए। लेकिन ये समझ जाइए कि 1498 से लेकर के 1757 तक, 14 2 16 1 17, यानी 200-300 साल जो इनके लगे, 15 2 17, यानी 250 साल, 250 साल ये लोग आए थे कारोबार के जो है रूप में, कारोबारी के रूप में, कि हम यहाँ पे तजारत करना चाहते हैं। हिडन एजेंडा अलग था, या हो सकता है कि यहाँ की अपॉर्चुनिटी देकर के उनकी नीयत बदल गई हो। 250 साल ये लोग आपसी में जंग करते रहे कि इंडिया को लूटेगा कौन, हम या तुम, क्योंकि वहां तरक्की हो चुकी थी, वहां मशीनें ईजाद हो चुकी थी, सामान बेहतरीन बनना शुरू हो गए थे। अब वहां पर जो यूरोप में तो आबादी है ही नहीं, कम थी, क्योंकि आप जानते हैं कि यूरोप की जमीन ऐसी है जहां कोई उपजाऊ तो है ही नहीं, फर्टिलाइज जमीन जो तो यहां है एशिया में। इसी वजह से आप देखेंगे कि दुनिया की आधी आबादी जो है इंडिया चाइना में है, 7 अरब की आबादी है, 3 अरब इधर ही है। क्यों? क्योंकि यहाँ मौसम जो है तीनों है, सर्दी गर्मी बरसात। यूरोप में तो 6-6 महीना बर्फ पड़ा रहता है, तो वहाँ क्या उगेगा, ना आलू ना प्याज ना ना धान ना जो गेहूँ। तो वो तो जब मशीन ईजाद हुई है तब वो रहने के लायक ज़मीन बनी है, वरना तो जो है उससे पहले तो वहाँ लोग जो है भूखे मरते थे। लेकिन जब मशीन ईजाद हो गए तो वो लोग निकले कि भाई यहाँ पे बिकेगा, बिके, मार्केट तो उधर है, सोने की चिड़िया तो इंडिया है। अब आप समझ जाइए कि सोने की चिड़िया किसने बनाया इसे, 500 साल हुकूमत की यहाँ पे मुसलमानों ने, इसको इतना बनाया इतना सजाया कि सोने की चिड़िया फेमस हो गया पूरी दुनिया में। यूरोप वालों को जैसे न्यूज मिली कि एक मुल्क है जो सोने की चिड़िया, मतलब इट इज अ सिंबल कि कहीं पे भी हाथ रखो ना तो तुमको सोना ही मिलेगा। तो मुगल जो आए थे नो डाउट वो भी बाहर से आए थे, और यूरोपियन जो है वो भी बाहर से आए थे, लेकिन दोनों में फर्क क्या है कि यूरोपियन जो आए वो यहाँ लूटने के लिए आए कि यहाँ कब्जा करेंगे, लूट करके जो है हम अपने यूरोप में ले जाएंगे और उसको तरक्की दिलाएंगे। मुगल जो आए नो डाउट यहाँ फतेह किए, लेकिन यहाँ फतेह करने के बाद जो भी सलाहियत थी, जो भी टैलेंट था, वो सब इंडिया ही को लगा दिए। ये जितने बाग वगैरह हैं, जितने फूल वगैरह हैं, सब मुगलों के लगाए हुए। यहाँ के लोग तो कपड़ा पहनना नहीं जानते थे, औरतें जो धोती इस्तेमाल करती थी, खाने का तरीका नहीं था, छुआछूत, इंसान इंसान को जो है अछूत समझता था। तो यहाँ पे वो आए और इसको जो है सजा कर, यहाँ तक कि सोने की चिड़िया बन गई। तब अंग्रेज ललचाए हुए निगाह से यहाँ पे आए लूटने के लिए। तो आप समझ जाइए कि 250 साल तक, 1757 तक ये लोग आपसी में फाइट करते रहे और डिसाइड नहीं कर पाए कि भाई इंडिया में मोनोपोली किसका रहे। यहाँ तक लड़ते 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 आखिरी इंतहा जो मामला हुआ है वो ये कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो अंग्रेजों की थी, बरतानिया की, उसने जो है सबको मार, डच को भी भगा दिए, पुर्तगाल को भी भगा दिए, फ्रांसीसी को भी भगा दिए, डेनिश को भी भगा दिए। अब बोले हमारा क्या जा रहा है। और ये जो है ईस्ट इंडिया कंपनी एक प्राइवेट कंपनी थी, ये बरतानिया वाले नहीं आए थे, बरतानिया की एक कंपनी थी, जैसे इंडियन गवर्नमेंट और जियो की कंपनी। तो मुकेश अंबानी की कंपनी जियो है, अगर वो नेपाल में चले जाए और जो है कमाई के जरिए से पूरी वहाँ की ज़मीन खरीद ले, वहाँ पे हुकूमत कायम कर ले, तो वो जियो की हुकूमत जो है मुकेश अंबानी कंपनी की हुकूमत कहलाएगी, वो इंडियन गवर्नमेंट की नहीं कहलाएगी। तो ये ईस्ट इंडिया कंपनी जो है 27 लोगों का मजमुआ था, उन लोगों की जो यहाँ पर हुकूमत थी। अब यहाँ पर यह है उन लोगों ने देखा कि ये जैसे औरंगज़ेब जो है दुनिया से गए, इसके बाद बादशाह आए, कुछ बादशाह का नाम हम पहले बता देते हैं कि उनके बाद जो आए हैं बहादुर शाह। औरंगज़ेब के बाद जो है आयरनी ऑफ फेथ के तौर पर आप देखें कि दो जो है बहादुर शाह नाम, औरंगज़ेब के बाद पहला बादशाह बहादुर शाह और लास्ट बादशाह बहादुर शाह जरा, और दोनों का नाम बहादुर लेकिन काम का एक भी बहादुर, ना बहादुर शाह जफर बहादुर था ना बहादुर शाह। तो औरंगज़ेब के बाद बहादुर शाह आया, वो कब से कब आया, 1707 से लेकर के 1712 तक। उसके बाद फर्रुख शहर आया 1712 से लेकर के 1719 तक। फिर उसके बाद मोहम्मद शाह आया जो रंगीला के नाम से मशहूर हो गया, म्यूज़िक वगैरह बहुत लाइक करता था।
تو وہ جو ہے 1719-20 سے لے کر کے 1748 تک، پھر اس کے بعد احمد شاہ آیا 1748 سے لے کر کے 1754 تک، پھر اس کے بعد عالمگیر آیا، ایک تو اورنگزیب عالمگیر ہے، یہ عالمگیر ثانی ہے، یہ 1754 سے لے کر کے 1759 تک 5 سال، اور اس کے بعد ایک بڑا بادشاہ آیا لمبے پیریڈ کے لیے لیکن کوئی کام کا نہیں تھا، شاہ عالم از دلی تا پالم، اس کی حکومت نہیں تھی بس لیکن بادشاہ تھا، تو اس کے جو ہے 1759 سے لے کر کے 1806 تک، اور پھر اس کے بعد اکبر ثانی 1806 سے لے کر کے 1837 تک 31 سال، اور پھر لاسٹ آیا 1837 سے لے کر کے 1857 بہادر شاہ ظفر، اور انڈیا میں مسلمانوں کی حکومت کلوز۔ اب یہ میں ویڈیو بنا رہا ہوں تو اس میں آپ جو ہے بار بار دیکھیں گے تو آپ کو یاد آ جائے گا، آپ سمجھیں گے کہ اتنا کیسے میں یاد رکھوں گا، تو ریکارڈنگ کرا دے رہا ہوں، تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ یہاں سے آپ ڈاؤن فال شروع ہوا ہے، جیسے اورنگزیب دنیا سے گیا 1707 میں، ویسے ہی آپ جانتے ہیں کہ یہاں کی ریاستیں ٹوٹنا شروع ہو گئی، بنگال الگ ہو گیا، پھر دکن الگ ہو گیا، پنجاب الگ ہو گیا، اودھ الگ ہو گیا، راجپوتانہ الگ ہو گیا، الگ الگ جو ہے ہونا شروع ہو گئے، اور اس میں جو ہے شروع میں کہتے تھے نہیں ہم آپ ہی کو بادشاہ مانتے ہیں لیکن ہماری بھی تھوڑی سی کچھ چلے گی، وہ بھی کہتا ٹھیک ہے پیسہ بھیجتا رہا تو کہیں گے رہا، تو اس طرح سے جو ہے انڈیا کے جو ہے تقریباً 10-12 ٹکڑے ہو، تو اس لحاظ سے جو ہے انگریز کو جو ہے اب موقع ملا کہ لگتا ہے کہ اورنگزیب کے بعد جو ہے اب اس میں دم نہیں رہے، تو ان کو آپس میں لڑایا جا سکتا ہے اور ان کو خریدا بھی جا سکتا ہے اور ان کو طاقت کے زور پہ بھی دبایا جا سکتا ہے، تو اس میں راجپوت وغیرہ جو تھے ان کے تو پہلے فیور میں چلے گئے، سندھیا خاندان وغیرہ تو پہلے کہا کہ بھائی سجدہ رکو بولو کہ ہم سجدہ کرنے لگے، یہ کہہ رہا ہوں انگریزوں کو جو ہے 100 سال لگے انڈیا کو فتح کرنے، 1757 سے لے کر کے 1857 کتنے سال بنتے، 100 سال آرام سے، یہ 100 سال میں اس کا پورا قبضہ ہو گیا طاقت کے زور پر انڈیا، اس میں اس کو جو ہے میجر جو ہے 3 فائٹ کرنے پڑے، بس 3 جو سلطنت تھی جو مسلمانوں کی وہ تھوڑے ہارڈ چنے تھے، اس کو جب فتح کر لیا تو کہا کہ بس آپ انڈیا ہمارا، لیکن ہر فرعون راموسا بھی ہو گیا، ابھی میں بتاتا ہوں، 3 ریاستیں اس کو بہت جو ہے ٹف ٹکر دیا، بہت اس پر پاورفل بھی تھا، اس کو جیتنا اس کے لیے بہت ضروری تھا، ایک جو ہے بنگال، اس زمانے میں سب سے زیادہ زرخیز زمین جو تھا وہ بنگال، بنگال سے مراد پورا بنگلہ دیش اور آج کا ویسٹ بنگال پورا جو ہے، یہ سب سے زیادہ جو ہے ریونیو دینے والا جو ہے ریاست، اس کے بعد دوسرے نمبر پر جو ہے میسور، اور تیسرے نمبر پر بمبئی، یہ 3، تو 1757 میں جو ہے آپ سمجھ جائیے، اور چوتھے نمبر پر سمجھیے کہ اودھ جو ہے جو یو پی بہار کا جو ایریا کہلاتا ہے، تو یہ ایریا تھا، تو 3 جنگیں لڑی، وہ میں آپ کو تھوڑا بریفلی بتا دیتا ہوں تاکہ پورا کانسیپٹ کلیئر ہو جائے، 1757 میں جو ہے انہوں نے پہلے بنگال جیتا پلاسی کی جنگ میں سراج الدولہ کو ہرا کر، یہ کیسے ہوا بس سسٹمیٹک تھوڑا سمجھ لیجیے، اورنگزیب کے زمانے میں یہ بنگال الگ ہوا تھا لیکن اورنگزیب کو بادشاہ مانتے تھے، 1704 میں اس کا نام تھا مرشد قلی خان، مرشد قلی خان نے کہا کہ ہم یہاں پہ جو ہے صوبے دار رہیں گے اور اپنے حساب سے یہاں پہ چلائیں گے، تو 1704 سے لے کر کے 1725 تک جو ہے وہ وہاں کا صوبے دار رہا، لیکن 1707 میں اورنگزیب دنیا سے چلے گئے، اس کے بعد ان کا جو ہے داماد آیا شجاع الدین خان، وہ جو ہے 1725 سے لے کر کے 1739 تک، مرشد قلی خان کا جو ہے داماد شجاع الدین خان وہ 39 تک رہے، اور 39 ہی میں آپ جانتے ہیں نادر شاہ کا حملہ ہو گیا انڈیا پہ، اور اس نے پھر جو ہے جیسے تیمور لنگ نے جو ایٹ سیٹ بجایا تھا اس نے نادر شاہ نے ایٹ سیٹ بجا دیا، تو ادھر جو دلی پورا کمزور ہو گیا تھا، اور دور کس کا چل رہا محمد شاہ رنگیلا کا، بات سمجھ میں، اس کے بعد جو ہے نادر شاہ کے جیسے اس کے زمانے میں جو ہے یہ شجاع الدین خان ختم ہوا تو اس کا بیٹا آ گیا سرفراز خان، سرفراز خان نے جو ہے نادر شاہ کا جو خطبہ پڑھنا شروع کر دیا اور اس کا سکہ جاری کر دیا کہ آپ ہی بھگوان ہو آپ ہی کی بات چلے گی، جب جیت گئے ہو تو آپ ہی کو، بس بی جے پی جیت گئے تو بی جے پی، کانگریس جیت گئے کانگریس، تو اب صوبے بہار کا ایک جو گورنر تھا محمد شاہ رنگیلا کا جو گورنر اس کا نام تھا علی وردی خان،
اس نے کہا اس نے جو ہے غداری کیسے کر دیا، لہذا اس نے جو ہے محمد شاہ رنگیلا سے اجازت مانگی کہ بولیے تو میں چڑھائی کر دوں اس پہ، آئے اس کو بغاوت کا سبق سکھا دو. اس نے کہا لگے ہاتھ اٹیک کر دو، اس نے جو ہے اٹیک کر دیا. ایک ہی سال میں سرفراز خان کو گدی سے ہٹا دیا اور پورا بنگال پہ جو ہے اس کا قبضہ ہو گیا، علی وردی خان، علی وردی خان پورے بہار کا مالک ہو گیا، پورے جو ہے یو پی کا مالک ہو گیا، بنگال کا بھی مالک ہو گیا. اس کے وہ جو ہے 40 سے لے کر کے 55 تک جو ہے وہ 56 تک حکومت گیا 16 سال. اس کے بعد اس کا نواسا جو تھا اس کا نام تھا سراج الدولہ، وہ تخت پر بیٹھا تو یہ جو ہے اس پیریڈ میں جو ہے سراج الدولہ دیکھ رہا تھا کہ انگریز جو ہے نا بہت ایگریسولی آگے بڑھ رہے. پہلے تجارت کرنے کے لیے آئے تھے تو پہلے اجازت مانگے تجارت کی، پھر تجارت کے بہانے جو ہے کوٹھیاں بنانا شروع کر دیے. کوٹھیاں بناتے بناتے جب پھیل گئے ہیں تو کوٹھیاں کم لگتی ہیں اور قلعہ زیادہ نظر آتا. اب پھر یہ لوگ جو کہتے تھے کہ ہم ٹیکس دیں گے تو اب طاقت محسوس ہونے لگی تو ٹیکس دینا بھی منع آنا کہانی کرنے لگے. تو پھر سراج الدولہ کو غصہ آیا تو پھر اس نے ایکشن لیا، تو پھر ایکشن کا پھر انگریزوں نے ریئیکشن دیا اور اس کے اس میں جو ہے نتیجے کے طور پر جنگ ہو گئی، پلاسی کی جنگ. پلاسی کی جنگ ہوئی، 70,000 کا جو ہے فوج لے کر کے سراج الدولہ آیا میدان، اور انگریز جو ہے اونلی 3,000 فوج لے کر کے. لیکن اس کے پاس تھی، اس کے پاس تلواریں تھیں، اس کے پاس بندوقیں تھیں، بندوق ایجاد کر کے لایا تھا. لیکن مسئلہ کیا ہوا، اس نے جو ہے سراج الدولہ کے ایک رشتے دار کو جو ہے خرید لیا، اس کا نام تھا میر جعفر. میر جعفر جو ہے سراج الدولہ کا سپہ سالار تھا. اس نے کہا کہ بالکل آپ ٹینشن نہیں لیجیے، ایک وعدہ کیجیے کہ سراج الدولہ اگر ہار جائے گا تو نواب کس کو بنائیے گا؟ کہا تم کو بنا دیں گے. کہا بس میدان جنگ میں جو ہے عین موقع پہ میں ہتھیار ڈلوا دوں گا سارے فوج. لہٰذا میر جعفر جو ہے ساز باز کیا ہوا تھا، مین جو ہے عین ٹائم پہ جو اس نے ہتھیار ڈال دیا، لہٰذا اور 3,000 فوج سے 70,000 فوج کو شکست دے دیا اور سراج الدولہ بھاگا. بھاگا تو پکڑ کے لائے اس کو قتل کر دی. تو اب یقینی بات ہے کہ کس کو بنانا تھا نواب، تو میر جعفر کو انگریزوں نے بنا دیا. لیکن اب یہ جو بناتے یہ تو پپٹ نواب تھا، تو یہ 57 میں میر جعفر جو ہے بنگال کا نواب بن گیا. لیکن اس کو لگتا تھا کہ بالکل ہی پپٹ بنا دیا ہم کو، ہم تو سوچے تھے کہ تھوڑا اس نے بیلنس رکھے گا، بالکل ہی جو ہے ربڑ اسٹمپ سمجھ رہا. تو تھوڑا سا جیسے آنا کہانی کیا تو کہا کہ بھیا تو ہٹ، اور تمہارا جو داماد ہے میر قاسم اس کو جو نواب بنا دیا 3 سال کے 1760 میں. اب میر قاسم جب جو ہے بنا بنگال کا نواب تو اس کو بھی لگا کہ بالکل ہی ربر اسٹیم سمجھ لیے کیا مجھے، تو وہ بھی جب تھوڑا آبجیکشن لیا تو انگریزوں نے پھر اس کو سائڈ کیا 3 سال کے بعد، اب پھر میر قاسم کو بنا، میر جعفر کو بنا دیا، چل دوبارہ آ جاتا. اس زمانے میں میر جعفر کو لوگ جو ہے جو انگریز کا گورنر تھا اس کا نام تھا کلائف، تو اس کو کلائف کا گدھا بولتے تھے. یہ کلائف کا گدھا پھر آ گیا، اور پھر 1965 میں 2 سال کے بعد وہ مر گیا. پھر اس کے بعد اس کے بیٹے کو بنایا اور 1772 تک 7 سال تک وہ نواب پپٹ نواب رہا. اس کے بعد انگریزوں نے کہا بھائی یہ نام کا بھی جو ہے نوابی وابی ختم کرو، اب پورا براہ راست ہمارے کنٹرول میں بنگال آنے، تاکہ پوری جو ہے ڈرین آف ویلتھ جو ہے آرام سے ہم کر سکیں. تو یہ بنگال کا چیپٹر کلوز ہو گیا 72. اب اس کے بعد کیا ہوا کہ میر قاسم جو تھا وہ بھاگا بھاگا آ گیا کہاں، اودھ. اودھ جو ہے یو پی بہار کا جو فرٹیلائز ایریا، اس کو کہتے ہیں. وہاں پہ جو نواب تھا اس کا نام تھا شجاع الدولہ. اور شجاع الدولہ کے کسٹڈی میں، پروٹیکشن میں جو ہے وہ جو مغل بادشاہ تھا جو 1759 میں بنا تھا، وہ جو ہے بننے کے بعد جو ہے اپنے عمرہ کے ڈر سے جو ہے پناہ میں آ گیا تھا شجاع الدولہ کے. تو بھائی ادھر جو ہے بہت ڈر لگ رہا ہے تو ہم جو آپ کے پروٹیکشن میں رہیں. تو شجاع الدولہ کے پاس جو ہے شاہ عالم بھی تھا، اور دونوں کر رہے تھے حکومت، میر قاسم بھی آ گیا. دونوں کو سمجھایا کہ دیکھو انگریزوں نے جو ہے پلاسی کی جنگ میں سراج الدولہ کو جیت لیا ہے اور 70,000 فوج کو ہرا دیا ہے، تو اب ہماری بھی باری، تمہاری بھی باری آ جائے گی. اس سے بہتر ہے کہ چلو ہمارے پاس بھی فوج ہے، تمہارے پاس بھی فوج ہے، مغل کے بھی پاس فوج ہے، تینوں کو اکٹھا کرتے ہیں اور تیاری کے ساتھ انگریزوں سے جنگ کرتے ہیں. تو سب کو بات سمجھ میں آئی کہ شجاع الدولہ، شاہ عالم، میر قاسم تینوں نے ایک متحدہ فوج بنایا 50,000. انگریز جو ہے لے کر کے آئے 7,000 فوج. بکسر میں جو ہے جو پٹنہ کے پاس ہے
وہاں پہ جنگ ہوئی 1764 میں. اب وہ اتفاق سے وہ بھی تینوں ہار گئے. انگریز وہ بھی جنگ جیت گیا, بکسر کے بھی جنگ جیت گیا, پلاسی کی جنگ 1757 میں, اب اس کے جو ہے 7 سال کے بعد بکسر کی جنگ جیت گیا. اس بار جو جنگ جیتا تو میسج بہت غلط گیا. اس وقت تو کچھ نہ کچھ بولتے تھے میر جعفر نے دھوکہ دے دیا, غدار, یہ وہ فلاں ڈگا. لیکن یہاں پہ کیا ہوا, یہاں پہ تو تین تین تھے نا, تم میر قاسم بھی تھے, شجاع الدولہ بھی تھے, شاہ عالم, مغل بادشاہ کو ہرا دیا. لیکن جو ہے یہاں کے لوگوں پہ بادشاہ گھٹی میں پڑی ہوئی تھی, لہٰذا انگریزوں نے مناسب سمجھا کہ ان تینوں کو قتل نہ کرو. شجاع الدولہ کو بھائی کہا کہ تو ہی رہ نواب, لیکن اب ٹیکس وغیرہ دیا کرو. اس طرح اس کو پپٹ نواب کے طور پر برقرار رکھا. یہی جو ہے جو اودھ کا جو بادشاہ نا, اس کا آخری بادشاہ جو ہے دھیرے دھیرے ختم کیا, اس کا نام ہے واجد علی شاہ. واجد علی شاہ کا نام سنے ہوں گے آپ, اسی کے بارے میں ہے کہ جب اس پہ اٹیک کیا تو وہ جو ہے گھر میں آرام سے بیٹھا ہوا تھا, پریشان ہی ہو. جب انگریزوں نے پکڑا اس کو تو کہا رہے تم بھاگا کیوں نہیں, جب تم کو دیکھے کہ جب ہار ہے تو بھاگنا چاہیے نا, تو کہا کہ ارے جوتا پہنانے والا جو نوکر ہے نا وہ تو پتہ ہی نہیں کدھر چلا گیا, تو نوکر تو سب بھاگ گیا, تو اس کو جوتا پہنانے والا نہیں تھا اس لیے وہ نہیں بھاگا. سمجھ جائیے کہ آپ کیا حالت ہے. تو یہ واجد علی شاہ کے بارے مشہور ہے. تو یہ جو ہے اودھی کا بادشاہ شجاع الدولہ کے سلسلے میں یہ آخری بادشاہ تھا, تو اس کا چیپٹر کلوز بعد میں ہوا. اب آخری جو پرابلم تھا ان کو کہ انڈیا جو ہے وہ میسور جو ہے فتح جب تک نہیں ہوگا تب تک جو ہے کچھ نہیں چلے. تو یہ 1764 میں بکسر جیت رہے ہیں یعنی یو پی بہار, بنگال 1757 میں یعنی پورا جو ہے بنگلہ دیش بنگال. اب جو ہے لیکن ٹکر دیا ہے ان کو جو ہے شیر میسور نے, وہاں پہ ایک جو ہے سلطنت قائم کی خدا داس سلطنت. یہ باپ بیٹے مل کر کے 4 جنگیں کیے ہیں انگریزوں سے. 1.5 جنگ جو ہے باپ نے کیا ہے اپنی قیادت میں, اور 2.5 جنگ جو ہے بیٹے نے کیا ہے. پہلی جنگ جو ہوئی ہے اس کو جو ہے میسور اینگلو وار بولتے ہیں, 1767 میں یعنی بکسر کے 4 سال کے بعد, 64, 65, 66 3 سال کے بعد, 1767 سے لے کر کے 1769 تک 2 سال میں. اس میں جو انگریزوں کو بری طرح ہرا دیا باپ بیٹے نے مل کے, حیدر علی اور فتح, فتح علی کا لقب ٹیپو سلطان. تو انہوں نے جو ہے, اور یہ معمولی آدمی تھے, یہ حیدر علی جو تھے ٹیپو سلطان کے والد, جو میسور کا جو ہے ہندو راجا تھا اس کے عام سپاہی تھے. ترقی کرتے کرتے جو ہے وہ سپہ سالار بن گئے, اور جب زیادہ ترقی کیے تو وہ جو ہے راجا جو تھا اس کو خطرہ محسوس ہوا, تو اس نے ان کو مروانا چاہا, کہ کسی طرح بچ گئے تو یہ بغاوت کر دیے, اپنی حکومت قائم کر دیے. اب بادشاہ کو بولے تو آرام سے بیٹھ, تم کو پیسہ دیتے رہے. تو اس طرح ان کی حکومت قائم ہو گئی. اب انگریز جو ہے سوچے کہ یہ ہارڈ چنا ہے, اس کے بغیر تو انڈیا فتح ہی نہیں ہوگا. تو لہٰذا پہلی جنگ کی ہے اس میں پوری طرح مار کھائے. تو پھر جو ہے 10 سال تک جو ہے نارمل چلا معاملہ. پھر 1780 سے لے کر کے 1784 تک 4 سال جنگ چلی. لیکن اتفاق کی بات کیا ہوئی کہ جنگ تو یہی جیت رہے تھے, لیکن حیدر علی کا جو ہے 2 سال بعد انتقال ہو گیا 1782 میں. تو اب باپ کے جو ہے جانے کا صدمہ, وہ بھی سپہ سالار, یہ قائد, لیکن پھر بھی جو ٹیپو سلطان ہمت نہیں ہارا, سنبھال لیا, صدمہ جھیلا. اب مین جنگ ہی میں پھر اوورٹیک کر لیا اور مومنٹ کو آگے بڑھا دیا. اب 82 سے 84 تک خود لیڈ کیا اور وہ بھی جنگ جیتا. لیکن پھر جو ہے اس کے بعد جو ہے, لیکن یہ تو دوسرے طرح ایگریسیولی بڑھتے جا رہے تھے تو پھر جو ہے تیسرے جو ہے میسور اینگلو وار 1790 سے لے کر کے 92 تک 2 سال. اس میں ٹیپو سلطان جو ہے اپنا یہ کیا تھا کہ اپنا ویپن جو بہت لیٹسٹ بنا لیا تھا, کیونکہ یہ جو ہے انگریز کے اور جو ہے فرانس کے ادھر بھی لڑائی چل رہی تھی, امریکہ میں بھی چل رہی تھی, یورپ میں بھی چل رہی تھی, ادھر بھی چل رہی تھی. تو اس نے جو اپنا الائن جو ہے بنا لیا تھا فرانس, تو اس سے جو لیٹسٹ ویپن وغیرہ لیتا رہتا تھا. اس میں کیا ہوا کہ ٹیپو سلطان نے مراٹھاؤں کو, مراٹھا کی حکومت قائم ہو گئی تھی یہ پورا جو ہے مہاراشٹر میں, اور پھر آندھرا پردیش, تلنگانہ وغیرہ میں نظام کی حکومت قائم ہو گئی تھی. ان دونوں کو اعلان بنا لیا کہ بھائی آؤ ہم لوگ جو مل جاتے ہیں, اب مل کر کے تینوں مل کر کے انگریزوں کو قدم نہیں جمنے دیتے ہیں. سب نے کہا کہ ٹھیک ہے اوکے. لیکن جیسے ہی جو ہے تینوں مل کر کے جنگ چھیڑے ٹیپو سلطان کی قیادت میں, کہ بیچ میں جو ہے عین میدان جنگ میں جو ہے 20
موقع سے جو ہے یہ نظام دکن نے بھی دھوکہ دیا اور مراٹھاؤں نے بھی دھوکہ دیا. یہ ہسٹری لکھے گی کہ انگریزوں کو کس نے سپورٹ کیا. بڑی بڑی باتیں کرتا ہے میں اس میں دھوکہ دیا, بھاگ گیا یہاں سے, بیچارہ اکیلا پڑ گیا. اکیلا پڑ گیا تو یقینی بات ہے کہ ہار تو نصیب میں, لہٰذا اس کو سمجھوتا کرنا پڑا. اور سمجھوتا کیا ہے تو آدھی سلطنت سے دستبردار ہونا پڑا. انگریز نے کہا آدھی سلطنت مجھے تو بانٹ دو اور ہاسٹیج کے طور پر دو بیٹا بھی دو گارنٹی کے طور پر. تو دو بیٹا جو ہے ان کو قید میں دیا. سمجھے کتنا ہیومیلیٹنگ والا معاملہ. ٹیپو سلطان اپنے بیٹے کو گروی رکھا لیکن دو جو ہے انڈین لوگوں نے جو ان کا ساتھ نہیں دیا تھا کیا کرے, ایک مسلمان ایک ہندو. کیونکہ اس زمانے میں ہندو مسلمان نہیں ہوتا تھا, مفاد پرستی اصل لیتی. ہندو بادشاہ کا سپہ سالار جو ہے مسلمان ہوتا تھا اور مسلمان بادشاہ کا سپہ سالار ہندو ہوتا تھا. اس زمانے میں اپنے بس جو ہے سلطنت کے چکر میں لوگ رہتے تھے. پھر اس کے بعد جو سمجھوتا ہو گیا لیکن انگریزوں کو لگا کہ نہیں اب یہ کمزور پڑتا جا رہا ہے, تو دھیرے دھیرے انگریزوں نے جو ہے نظام دکن کو بھی سبسڈی الائنس میں لا کر کے کنفیڈنس میں لیا اور مراٹھوں کو بھی لیا. کہا کہ دیکھو تینوں مل جاتے ہیں, تیسرے جنگ میں تم اس کے ساتھ ملے تھے, چوتھے جنگ میں میرے ساتھ مل جاؤ. جب جو ہے اگر ہم ہرا دیے میسور میں ٹیپو سلطان کو تو تینوں آدمی بانٹ لیں گے. لہٰذا مراٹھا بھی بک گئے, نظام بھی بک گیا, انگریزوں نے مل کر کے تینوں نے میسور پہ حملہ کر دیا 1799 میں. اب تین تین طرف سے تو وہ جیت نہیں پاتا, پھر بھی وہ جیت جاتا لیکن اس کا جو سپہ سالار تھا اس کو اس نے خرید لیا ویسے ہی جیسے میر جعفر کو خریدا تھا. اور اس سپہ سالار کا نام تھا میر صادق. دیکھیں نام کتنا پیارا ہے, تو میر صادق, میر جعفر, میر قاسم, کنفیوز نہیں ہوئی. میر جعفر بنگال, میر جو ہے قاسم جو ہے اودھ بکسر, اور میر صادق جو ہے میسور. تو اس میں جو ہے یہ ہوا, اس نے جو ہے آپ جانتے ہیں کہ پورا ساز باز کر لیا تھا. اور ٹیپو سلطان کو جیسے پتا چلا کہ انگریز جو ہے قلعہ کے اندر گھس آئے ہیں, قلعہ میں تو کئی گیٹ در گیٹ ہوتے ہیں, جیسے ہی جو ہے اس کو پتا چلا کہ ہمارا جو دوسرا بڑا سپہ سالار ہے توپ خانے کا جو محافظ تھا وہ مارا گیا ہے, اس کو کھانا کھا رہا تو جوش آیا اور فوج لے کر کے باہر نکل گیا. اس کے جو ہے خود جو ہے سپاہیوں نے گیٹ بند کر, تو آپ جو فائٹنگ کر کے پھر اندر واپس آنا چاہ رہا تھا گیٹ ہی نہیں کھل رہا, تو پھر وہیں پہ جو ہے لڑتے اڑتے جو ہے شہید ہو گیا. لوگوں نے پچاسوں مرتبہ کہا کہ آپ ہتھیار ڈال دیجئے اور زور سے چلا دیے کہ بھائی آئی ایم ٹیپو سلطان. تو لوگ جو ہے کم سے کم یہ روایت ہے کہ بادشاہ کے جو لائق جو عزت تو کرتا ہے ڈگنیٹی رکھے گا, چلے قید کر دے گا لیکن آپ کو جان سے نہیں مارے گا. لیکن انہوں نے کہا نہیں, شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر. لہذا لڑتے لڑتے 25-40 تھے, وہ کتنا ڈیفینس کرتے, سارے اس میں سپاہی شہید ہو گئے اور وہ بھی شہید ہو گئے. جب اس کی لاش پڑی ہوئی تھی تو بولا جا رہا تھا کہ ٹیپو سلطان لاش ہے, وہ آ ہی نہیں رہا تھا. ٹیپو سلطان کیسے ہو سکتا, تو اس کا جو جرنیل تھا وہ آیا ہے تب جو ہے سینے پر لات رکھ کے کہا کہ آج ہندوستان ہمارا ہے. اب واقعی میں بعد اس کے بعد ہندوستان اس کا ہو گیا, وہ بھی ایکسپرٹ تھا. تو 1799 میں جب میسور کی سلطنت ختم ہوئی ہے, ٹیپو سلطان شہید ہوئے ہیں, تب جا کر کے سمجھ جائیے کہ انگریزوں کی حکومت یہاں پر قائم ہوئی اچھی طرح سے. تین جنگیں جیتنے کا بقیا تو جو ہے چھوٹے چھوٹے پاکٹ تھے, آرام آرام سے جو ہے سبسڈی الائنس یہ وہ کر کر کے جو ہے تین پانچ کر کے اس نے پورے کو ہڑپ لیا, یہاں تک کہ پاکستان وغیرہ کا پنجاب سندھ وغیرہ پہ لے لیا. کیونکہ اس کو ڈر تھا کہ رشیا والا کہیں حملہ نہ کرے ادھر سے بھی ہے. اب یہ اب جو ہے میں آپ کو یہ بتایا کہ مسلمانوں کے جو بادشاہوں کی طرف سے جو ریسسٹنس ہونا تھا وہ تو آپ دیکھ لیجیے. کہنے کا خلاصہ کیا ہے, پہلے ہی آپ سمجھ لیجیے کہ تحریک آزادی کا جو ہے نا وہ دو فیس ہے. تحریک آزادی کا جو ہے دو فیس ہے. ایک فیس یہ ہے کہ اجنبی قوم کو انڈیا میں قدم جمانے ہی نہ دیا جائے, ان کی سلطنت قائم ہونے ہی نہیں دیا جائے, ایک یہ ہے. اور دوسرا ایک فیس ہے کہ جب وہ جم گئے تو پھر آپ اس کو کیسے نکالا جائے. تو 1757 سے لے کر کے 1857 تک یہ فیس ہے کہ ہم اجنبی قوم کو یہاں پر قبضہ کرنے ہی نہیں دیں گے چاہے اس کے لیے جان دے دیں, یہ ایک فیس ہے 100 سال کا. اور پھر 1857 سے لے کر کے 1947 تک 90 سال کا جو فیس ہے یہ ہے کہ جب تم آ گئے ہو تو اب ہم تمہاری غلامی برداشت نہیں کریں گے, ہم کسی طرح تم کو نکالیں گے. دو فیس ہو گیا نا. اب کہنے کا مطلب کیا ہے کہ پہلا جو فیس ہے
کہ ہم تم کو قدم جمانے ہی نہیں دیں گے. اس میں پورا ایکسکلوسیو ریزسٹنس جو ہے وہ اونلی مسلمانوں کی طرف سے, برائے نام آپ کو غیر مسلم کوئی مل جائے نہ مل جائے. لاکھوں لوگوں نے قربانی دی ہے لیکن اونلی مسلمان, اونلی مسلمان, اونلی مسلمان. آپ ہسٹری پڑھ کے دکھائیے, آپ غلط سلط ہسٹری آج لکھ دیا گیا آزادی کے بعد, وہ نہیں آزادی سے پہلے اس زمانے میں جو ہسٹری لکھی ہے اس کو دیکھو, 1757 سے لے کر کے 1857 تک آنلی جو ہے آپ کو مسلمان نظر آئے. ماں سمجھ میں, 1857 کے بعد جو پھر آزادی کے مومنٹ چلے تو اس میں پھر ہندو مسلمان دونوں شامل, لیکن ڈومینین اسٹیٹس میں جو تھے وہ 1857 سے لے کر کے 1920 تک اس میں بھی لیڈ مسلمان ہی کر رہے ہیں. پھر 1920 سے لے کر کے 1947 تک جو ہے, جو 27 سال ہیں جو گاندھی کے لیڈرشپ میں پھر مومنٹ چلا ہے, اس میں پھر جو ہے مسلمان پیچھے آ گئے اور غیر مسلم آگے بڑھ گئے. تو آپ سمجھ جائیے کہ مسلمانوں کی جنگ آزادی میں کیا کنٹریبیوشن ہے. تو اب جو ہے وہ میں پہلے تو یہ مسلمان جو ہے تین تین بادشاہ کتنی جنگیں لڑی, چار چار جنگ ٹیپو سلطان لڑا ہے, پھر شجاع الدولہ, میر قاسم, پھر شاہ عالم بکسر میں جنگ لڑا ہے, پھر سراج الدولہ جو ہے بنگال میں لڑا ہے. یہ سارے اب یہ تو بادشاہ لوگ جو تھے راجے رجواڑے نواب وغیرہ یہ تو انگریزوں کو نہیں روک پائے. اب ادھر جو ہے علماء کرام کا کیا کنٹریبیوشن, علماء کرام میں جیسے اورنگزیب کا انتقال ہوا ہے آپ جانتے ہیں 1707 میں ہوا ہے, 1703 میں شاہ ولی اللہ کی پیدائش دلی میں ہو چکی تھی چار سال پہلے. جب وہ آنکھ کھولے ہیں تو دیکھیں مغل بادشاہ جو ہے عالم پیری میں ہے, بڑھاپے کی عمر گزار رہا, اور ہر جگہ جو ہے الگ الگ راجے رجواڑے ہو گئے ہیں, کہیں ادھر کا نواب ہے, اودھ کا نواب ہے, بنگال کا نواب ہے, میسور کا نواب ہے, ادھر ہے ادھر ہے. اب وہ دیکھ رہے ہیں کہ بھائی ادھر تو انگریز جو بڑھا جا رہا اور ہمارے جو ہے ڈیوائڈ ہونے کا فائدہ اٹھا رہا ہے. اور ان کے سامنے ایک بڑی مصیبت آ گئی کہ اسی ڈویژن میں جب مغل کمزور ہوئے تو انڈیا کے ہارٹ میں جو ہے مراٹھا جو ہے بہت تیزی سے سر اٹھا گیا, شیواجی اور اس کے جو ہے جانشین, اور یہ جو ہے انگریزوں سے زیادہ خطرناک بن گیا. اس نے تو کہا کہ نہیں پہلے تو ہم جو 500 سال کا بدلہ لیں, ہم مسلمانوں کا جینا دوبھر کر دیا. یہ انگریزوں سے پہلے بعد میں نپٹنا سوچے, پہلے ان سے مسلمان سے نپٹ لیتے ہیں کیونکہ یہ تو ہمارے مین ڈرائیور ہیں, ان کو تو اس نے تو ہم کو 500 سال جو ہے حکومت کیا. اور یہ جو ناگپور کا ایریا ہے یہ واقعی میں جو ہے یہ ڈیرنگ باز لوگوں کا ایریا ہے. تو وہ کھڑے ہو گئے, کھڑے ہو گئے تو یہ فتح کرتے کرتے تقریباً دلی تو فتح کر لیتے, پورا مدھیہ پردیش, پورا جو ہے مہاراشٹر, پورا یہ ہریانہ, دلی تک پہنچ گئے. شاہ ولی اللہ جو ہے وہ دیکھ رہے تھے بیٹھے تھے اپنے روم میں بیٹھے بیٹھے, یہ کیا ہو رہا ہے, ایک طرح انگریز آ رہا ہے, ایک طرح یہ آ رہا, اور ہمارے نوابوں کا یہ حال ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ. تو اس نے جو برابر جو ہے برابر جو ہے خطوط لکھنے شروع کیے تمام راجے رجواڑوں, نظام دکن کو بھی لکھے, ان کو بھی لکھے, ان کو بھی لکھے کہ ہوش کے ناخن لو, یونائٹ ہو جاؤ, ورنہ جو ہے کسی کام کے نہیں رہو گے, مارے جاؤ گے, دونوں طرف سے دو دشمن آ کر کے تم کو پھسل کچل کے رکھ دیں گے. لیکن راجہ رجواڑے کو کیا مطلب, نواب اپنا نوابی کر رہے ہیں. یہاں تک کہ مراٹھا جب بہت زیادہ ایگریسو ہو گئے اور ناک میں دم کر دیے, تب ان کو مجبوراً جب اپنے انڈیا سے مایوسی ہوئی تو انہوں نے مجبوری میں آ کر کے لیٹر لکھے کن کو, افغانستان کے سپہ سالار احمد شاہ ابدالی, بھیا آؤ تھوڑا کچھ تو رحم کرو, ہم کو بچاؤ. احمد شاہ ابدالی کا کیا اتنا حالت خراب ہو گیا, ہاں آپ کا اورنگزیب کسی کو یقین ہی نہیں ہو رہا تھا کہ 1707 میں اتنی بڑی سلطنت تھی اور اتنی جلدی جو ہے 50 سال کے اندر میں ایسا کیسے ہو جائے گا, نہیں ہمارے جان کے لالے پڑ گئے, اب تو ختم ہو جائیں گے ہم لوگ, اگر کچھ کر سکتے ہو تو ابھی موقع آ جائے. تب جو ہے وہ احمد شاہ ابدالی کہیں اور جانا تھا, وہ واپس لوٹ آیا, اور لوٹ آیا تو پانی پت کی تیسری جنگ ہوئی 1761 میں, 1764 میں بکسر کی جنگ ہوئی ابھی اس سے پہلے, اور احمد شاہ ابدالی آ کر کے ایٹ سے ایٹ بجا دیا, 500,000 فوج تھی مراٹھا کی, 2.5 لاکھ کو مار کر دیا, یہاں تک کہ مراٹھاؤں کو کمر توڑ کے رکھ دیا, لاشوں کے انبار لگ گئے. ایسے ایسی غیبی مدد آئے کہ آپ پڑھیں گے تو
سپلائی لائن تھا مراٹھوں کا جا رہا تھا پورا قافلہ جو اونٹوں کا لدا ہوا, پتا چلا اندھیرے میں بھٹک کر کے جو ہے ہمیں شاہد علی کے کیمپ میں چلا, گیا بھی مدد. افغانستان کا جو احسان تھا انڈیا کا مسلمان کبھی نہیں بھول سکتا, ورنہ تو ابھی ہم لوگ آج بیٹھے ہی نہیں رہتے یہاں. ابھی دیکھیں پانچ چھ سال حکومت ہوئی ہے نا, تو آپ دیکھیے جے شری رام بولو نہیں تو یہاں جا, تو یہ جو اگر 50 سال حکومت کرتے تو کیا حال ہے, تو اس لحاظ سے وہ نیچر آپ سمجھ سکتے ہیں. تو 1761 میں جو ہے مراٹھا والا تو معاملہ جو ہے یہ ہو گیا, وہ فنش ہو گیا, لیکن یہ انگریز والا جاری رہا. اب میں یہ جو ہے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کبھی دن بچ, وہ جو ہے 1763 میں انتقال کر گئے, 61 میں ان کے سامنے ہوا, 2 سال کے بعد انتقال ہو گئے. لیکن ان کا جو بیٹا تھا شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے جب دیکھا کہ پورا انگریز جو ہے کلکتہ بھی جیت لیا ہے, بمبئی بھی دہیز میں مل گیا اس کو, میسور بھی جیت لیا ہے, اب کوئی مسلمان بادشاہ پاورفل رہا نہیں جو اس کو جو ہے ٹیگل کر سکے, تب اور انگریز جب عیسائیت بھی پھیلانے لگا, تب جا کر کے 1799 میں یہ ہوا ہے, 1802 میں ان کا جو ہے ایک مشہور فتویٰ شائع ہوا, اور انہوں نے کہا انڈیا دار الحرب بن گیا. یہ فتویٰ جو ہے اس زمانے, آج کے زمانے کا فتویٰ نہیں کہ کوئی مفتی کا کوئی ویلو ہی نہیں, انہوں نے ایک فتویٰ دیا پورے انڈیا میں آگ لگ, دار الحرب مطلب جنگ کی جگہ ہو گئی, اب جو ہے انگریزوں سے جنگ کرنا فرض. اب تک تو جو ہے بادشاہ نواب ان کی فوج کر رہے تھے, اب ہر پبلک کو انوالو ہونا اس جہاد میں ضروری ہے کیونکہ یہ دار الحرب, تو سارے مسلمان جو بے چین ہو گئے. مفتی صاحب نے کہہ دیا بس اب ریڈی. اس کے لیے پھر انہوں نے جو ہے اپنے شاگرد کو تیار کیا, خالی فتویٰ دے کے نہیں چھوڑ دی, کیا نہیں اس سے نپٹنا ہے, لیکن نپٹنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا, انگریزوں کے آپ جو ہے الگ الگ نہیں لڑ سکتے, اس کے لیے تم کو کیا کرنا پڑے گا. انہوں نے اپنے ایک شاگرد کو تیار کیا, ان کا شاگرد کا نام تھا سید احمد شہید بریلوی, رائے بریلی کے تھے, بات سمجھ میں آئے. وہ ان کے شاگرد تھے, ان کو تیار کیا کہ دیکھو بیٹا تم جو ہے گروپ بنا مجاہدین کے, اور ان کا ایک بھتیجا تھا سا اسماعیل شہید, ان کو مشیر خاص کر دیا. ان کا ایک داماد تھا عبدالحی, کہے کہ یہ دونوں تمہارے مشیر رہیں گے اور تم لیڈر رہو گے, اور 25 لوگوں کا قافلہ بنا دیا. 1818 میں بولے کہ پورے انڈیا کا چکر لگاؤ, اور جہاں جہاں ہر شہر میں ڈیرنگ باد نوجوان قربانی کے دینے کے لیے تیار ہو اس کو جمع کرو, اس کو تربیت دو, ٹریننگ دو, اور پھر اس کے بعد جب ٹریننگ ہو جائے تو پھر جہاد کا آغاز کرو. لیکن کرنا کہاں سے ہے, کرنا جو ہے انڈیا کے کسی بارڈر سے. کون سے بارڈر سے؟ تو سب سے بیسٹ یہ ہے کہ افغانستان کے بارڈر سے شروع کرو, تاکہ تمہارا بیگ جو ہے محفوظ رہے, افغانستان مسلمان ہے اب وہاں سے. لیکن وہاں پہ جو ہے اس وقت افغانستان کے بارڈر سے پورا پاکستان میں جو ہے وہ سکھوں کی حکومت تھی, اور سکھ جو تھے یہ مراٹھے سے بھی بدتر تھے, یہ تو مسلمان عورتوں کو زبردستی اٹھا اٹھا کر کے چکلا میں ڈال دیتے تھے, اتنے ظالم تھے. تو پھر یہ شاہ عبدالعزیز کا بھی اور ان کا بھی جو ہے یہ مشورہ ہوا کہ پہلے جو ہے وہیں سے شروع کیا جائے, پہلے سکھوں کے ظلم سے مسلمانوں کو نجات دلایا جائے, اور پھر وہ بارڈر سیف کرتے کرتے جو ہے آگے بڑھتے بڑھتے اصل ٹارگیٹ جو تھا وہ انگریز تھے, لیکن پہلے بیچ کی ہڈی تو نکلے, تو وہاں سے جو ہے کرنا تھا. تو یہ سمجھیے کہ رائے بریلی سے یہ جہاد چلی ہے, 2 سال میں ان کو بہت زیادہ جو ہے کامیابی ملی, 1818 سے لے کر کے 1820 تک, اور پھر جو ہے عظیم قافلہ لے کر کے نکلے. لیکن آپ جانتے ہیں رائے بریلی سے ڈائریکٹ جب پنجاب گھس جاتے ہیں, لیکن بیچ میں تو سکھ بیٹھے ہوئے ہیں, تو ان کو پورا گھما کر کے جائے پورا افغانستان ہوتے ہوئے پھر ادھر آنا پڑا ہے. اور آج کا دور جو ہے جو پشاور ہے پاکستان میں, وہاں پر سکھوں سے فائٹ ہوئی ہے اور وہاں پر ان کی جیت ہوئی ہے 1827, اور 1827 میں وہاں پہ اسلامی حکومت قائم کر. اب یہ پیور اسلامی حکومت تھی, شریعت نافذ کرے, اب 5 سال تک شریعت نافذ رہی, لیکن وہ بہت تیزی سے اصلاح کرنے لگے, شراب کی دکان بند, یہ بند, وہ بند. تو آپ یقینی بات ہے جو مسلمان شراب کی دکان چلا رہا ہے وہ برداشت کرے گا؟ اب دل تو بدلا نہیں, قانون نافذ کر دیے, لہذا وہیں کے پیٹھانوں نے جو ہے بغاوت کر دیا, اور پھر جو ہے ان سے ساز باز کر لیا سکھوں سے, اور جو ہے 5 سال میں جو حکومت قائم ہوئی تھی وہ جو ہے
سکھوں نے پھر جو ہے بالا کوٹ میں جو ہے دونوں ساتھی کو شہید کر دیا۔ تو اس کو کہتے ہیں تحریک شہیدین، سید احمد بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، عصا اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ، یہ دونوں شہید، شہید تو بہت سارے لوگ ہوئے لیکن یہ دونوں لیڈر کے طور پہ تھے، تو ان کو کہا گیا تحریک شہیدین۔ یہ 1831 میں شہید ہو گئے بالا کوٹ میں، جو آج بھی ان کے جو ہے وہاں مقبرہ ہے۔ تو بہت بڑی مایوسی ہوئی کیونکہ یہ بہت امید ہو گئی تھی۔ آپ سمجھیے کہ 1827 میں جب مسلمان تھے ایک مرتبہ جو ہے جگمگا گیا، پوری انڈیا میں جو ہے جہاد کی لہر دوڑ گئی تھی کیونکہ کامیابی ملی تھی۔ 5 سال کے بعد یہ آیا، جب تک 5 سال میں تو پورے انڈیا میں جو ہے نا جہاد کی اسپرٹ ناچ گئی تھی، لیکن یہاں پر ناکامی ہوئی تھا۔ جس کے اندر دل میں جو ہے جہاد کی اسپرٹ آ گئی تھی تو وہ تو بیٹھے گا نہیں، لہٰذا فوراً وہ لوگ جو ہے پلاننگ شروع کر دیے کہ انگریزوں کو تو کسی طرح نپٹنا ہے، اور ایسا منصوبہ بناتے ہیں کہ ایک ساتھ پورے انڈیا میں ایک ساتھ بغاوت کرتے ہیں۔ پرابلم کیا تھا کہ انگریز کو جو پاس جو فوج تھی وہ اس ٹائپ کی تھی کہ یہاں پر جو ہے اگر بغاوت ہوا تو فوراً جو ہے فوج لا کر کے کرش کر دیے، یہاں پہ ہوا تو لا کر کے کرش کر دیے۔ اگر ایک ساتھ ہر جگہ بغاوت ہو جائے تو اتنے عوام کو تو نہیں کنٹرول کر سکتے۔ تو ان لوگوں نے جو ہے مولوی احمد اللہ شاہ بنارسی، یہ مدراسی، مولانا فضل حق خیر آبادی، یہ سب مل کر کے پلاننگ بنائے، اور انہوں نے ایک ڈیٹ طے کیا کب، 31 مئی 1857، کہ ہم لوگ ایک ٹائم میں پورے ہندوستان میں بغاوت کریں، کہاں کہاں فوج لے کر جائیں، کدھر کدھر جائیں۔ لیکن آپ جانتے ہیں کہ وہ ڈیٹ آنے سے پہلے ہی جو ہے وہ بارود بلاسٹ ہو گیا۔ وہ منگل پانڈے کا جو معاملہ ہوا کارتوس کاٹنے والا، جس کے وجہ سے وہ تقریباً جو ہے 10 مئی کو ہی جو ہے وسفوٹ ہو گیا، اب بغاوت ہو گئی۔ تو مواد تو پورا تیار تھا، لہذا پورے ہندوستان میں بغاوت ہو گئی، لیکن آرگنائز وے میں نہیں ہو پایا، اور 20 روز پہلے ہو گیا۔ پھر جو ہے کہ ہندو مسلمان میں جو لیڈر تو تھا ہی نہیں، میں بتایا کہ 1857 تھا، ہندو تو انوالو ہی نہیں تھا، یہ فوجی لوگ جو ہیں اپنے جذبات میں آ کر کے بغاوت کر دی، ان کو لیڈر ہی نہیں مل رہا تھا۔ تو یہ لوگ دوڑے دوڑے گئے بہادر شاہ ظفر کے پاس کہ آپ لیڈ کر دیجئے، ہم لوگ تیار ہیں۔ وہ کہا بھائی مجھے بڑھاپے کا حالت ہے، میں کیسے لیڈ کر؟ کہا نہیں، آپ ہی لوگوں کے گھٹی میں پڑے گا، بادشاہ کی بات مانیں گے، آپ ہی کے قیادت میں ہو سکتا۔ انہوں نے کہا چلو جب مانتے ہو۔ تو وہ بوڑھا آدمی کیا لیڈ کرتا، بخت خان جیسا جو ہے جرنیل آگے بڑھا، لیکن مغل شہزادوں وغیرہ نے جو ہے ساتھ نہیں دیا، جس کی وجہ سے یہ جو ہے سسٹمیٹک بغاوت نہیں تھا۔ اگر 31 مئی تک رک جاتے لوگ، اب پھر اس کے بعد سسٹمیٹک انداز میں آرگنائز وے میں بغاوت ہوتی تو یقینی بات ہے وہ کامیاب ہو جاتا۔ لیکن آپ جانتے ہیں کہ وہ 20 روز پہلے ہو گیا، کوئی آرگنائز نہیں تھا، چینل نہیں تھا، لیڈرشپ نہیں تھا، کچھ نہیں ہوا تھا، لہذا وہ بغاوت کو کرش کر دیا۔ جہاں جہاں نیوز پھیلتی گئی، آپ جانتے ہیں بیگم حضرت محل جو ہے لکھنؤ وغیرہ میں، کانپور میں، ادھر ادھر ہر جگہ، لیکن ہر جگہ اس نے کرش کر دیا۔ اس کے نتیجے میں آپ جانتے ہیں کہ ہسٹری آپ جانتے ہیں کہ 30,000 مسلمانوں کو جلاوطن کر دیا گیا دلی سے، اور 27,000 مسلمانوں کو شہید کیا گیا، پھانسی دے دی گئی۔ معمولی سنوائی ہوتی تھی، اور نقشہ اس طرح لوگ پیش کرتے ہیں کہ دلی سے لے کر کے مراد آباد تک، یعنی پھانسی کے پھندے کم پڑ گئے تھے، کوئی درخت ایسا نہیں تھا جس میں داڑھی ٹوپی والا لٹکا نہ، ایسی سب علماء کرام۔ یہ سب کون تھے؟ یہ شاہ عبدالعزیز سید احمد شہید کے جو باقیات تھے، یہ سب وہ 40-40 علماء کا کھیپ لایا جاتا تھا، آگ دہی ہوئے، بولو آزادی یا غلامی، آزاد جاؤ، ایک بھی پیچھے نہیں ہٹتا تھا۔ 27,000 جو ہے پھانسی دیے ہیں، کتنے آگ میں جلے ہیں، کتنے کیا ہوئے ہیں، وہ آپ سمجھ جائیں۔ اس کو ان لوگوں نے کہا غدر، اب مسلمان کے ہم جنگ آزادی لڑ رہے ہیں، اور اس میں اس نے الزام لگایا کہ یہ غدر جو ہوا نا یہ مسلمانوں کی طرف سے، یہ انگریزوں کی طرف سے ریٹن پروف ہے، جس کے وجہ سے جو ہے سر سید خان احمد خان کو کتاب لکھنی پڑی کہ بھائی خالی مسلمان ہی نہیں تھے، سب تھے، وہ کہہ رہا نہیں یہ ہی تھے، اور نیچرلی تھے، کیونکہ اصل میں حکومت جو چھینی گئی تھی وہ کس کے ہاتھوں چھینی گئی تھی؟ مسلمان ہاتھوں، تو تکلیف کس کو؟ ہندو کا تو جو تھوڑا سا جو ہے دکھ تھا، لیکن زیادہ تو مزہ ہی آ رہا تھا، کیونکہ 500 سال جب مسلمان حکومت کیے تھے تو کچھ نہ کچھ ظلم بھی کرا کیے ہوں گے، تو اب یہ ہٹ رہے ہیں تو اور مزہ بھی آ رہا۔
اب ان کو کیا چینج آف ماسٹر ہو رہا, پہلے ہم مسلمان کے غلام تھے اب انگریز کے غلام ہو گئے, تو ہم کو کیا فرق پڑتا ہے, غلامی کرنا ہے ہم کو, چاہے ٹیچنگ کرنا ہے چاہے پرنسپل کوئی بھی بن جائے ہم کو کیا پتا, لیکن پرنسپل کو پرنسپل شپ سے ہٹایا جائے تو اس کو پرابلم ہوگا نا, تو مسلمان کو ہٹائے تو ان سے چھینے تو ان کو پرابلم تھا, اب ان کے دین ہی یہ بھی تھا کہ جو ہے ہم تو اللہ کے علاوہ کسی کے غلام ہو ہی نہیں سکتے. تو یہاں پر جب یہ غدر جو ہے 1857 والا جب ناکام ہو گیا نا, یہ 1757 سے چل رہا ہے, پہلے بادشاہوں نے کوشش کی, اب علماء کرام نے کیش, اور دو ہی طبقہ ہے امت مسلمہ کو لیڈ کرنے والا, یہ دونوں طبقہ اپنے اپنے مشن میں جب ناکام ہو گئے ہیں تب پوری امت مایوسی کے حالت میں ٹوٹ گئی. اب بولے اب نہیں پوچھو, دونوں ہمارا یہ بھی کوشش کر کے دیکھ لیا, یہ بھی کوشش کر کے دیکھ لیا, اب جو ہے کہ بھائی قسمت میں لگتا یہی لکھا ہے, تو لہٰذا شروع ہو جاؤ راضی برد عرب اب انگریز جیسے. لیکن ایسٹ انڈیا کمپنی جو اتنا ظلم کرتے آ رہی تھی یہاں تک, تو اس پہ بھی اللہ تعالیٰ کا عذاب کا کوڑا پڑا, بلکہ برطانیہ نے کہا کہ پورا انڈیا فتح کر لیا, یس اچھا لو تم سائٹ ہو جاؤ اب ہم ڈائریکٹ آ جاتے ہیں, تو اس نے جو ہے ایسٹ انڈیا کمپنی کو سائٹ کر دی, اور ملکہ وکٹوریا جو تھی وہ براہ راست بولی کہ اب انڈیا جو ہے براہ راست جو ہے تاج برطانیہ کے انڈر میں رہی. تو یہ 1758 سے لے کر کے 1947 تک ہم لوگ ملکہ وکٹوریا کے غلام ہو گئے, اس سے پہلے ہم لوگ کس کے انڈر میں تھے, ایسٹ انڈیا کمپنی کے, بات سمجھ میں آئے. اب یہاں پہ 1857 کے بعد ملکہ وکٹوریا نے اپنا میسج بھیجا, وائسرائے کو بھیجا, اور اس نے کہا کہ تم لوگ کیا چاہتے ہو, تلوار سے حکومت چاہتے ہو یا قلم سے حکومت چاہتے ہو. تو نو ڈاؤٹ جو ہے مسلمان میں تو ریزسٹ کرنے کی طاقت نہیں تھی, غیر مسلم کے پاس جذبہ نہیں تھا, انہوں نے کہا کہ ہم قلم کی حکمرانی چاہتے ہیں, تو کہا کہ ٹھیک ہے تم جو ہماری بات مانتے رہو تو قانون سے ہم کو نپٹتے رہیں گے. اب 1857 میں آج ہمارا پیکج تھوڑا ٹھیک ہو جائے, تھوڑی آپ بھی قربانی دیجیے, اب سمجھے میں کتنی تیاری کیا ہوں. تو اس میں کیا ہوا کہ یہ سیاسی لحاظ سے تو مسلمان جو مغلوب ہو ہی گئے, ستم بالا ستم کیا ہوا کہ غیر مسلموں میں شدید تحریک شروع ہو گئی, اور عیسائی جو ہے آپ جو ہے مذہب کے لحاظ سے اٹیک کرنا شروع کر دیا, کہ آپ جو ہے سیاسی لحاظ سے فتح ہو ہی گئے ہیں تو لگے ہاتھوں جو ان کو کنورٹ بھی کر لیتے عیسائیت میں, تاکہ جو ہے آگے چل کے جیسے مسلمان بھی جاتے تھے فتح کرتے تھے, بعد میں وہ لوگ جو ہے ان کے اخلاق و کردار دیکھ کر کے لوگ مسلمان ہو جاتے تھے, شام ہے ایران ہے عراق ہے یہ سب جو ہے دونوں مسلمان ایسی ہوئی ہو جائے, لہذا وہ اپنا جو ہے مشنریز بھیجنا شروع, تعلیمی ادارے کھولنے شروع, تب مسلمانوں کو لگا کہ اب اس کا تو کم سے کم ٹیکل کرنا پڑے گا. تو اس میں جو ہے ایک پادری فینڈر تھا, وہ تو کسی سے ہارتا ہی نہیں تھا, لیکن ایک مولانا جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو ذاکر نائک کی طرح کھڑا کیا, رحمت اللہ کیران بھی, تو انہوں نے پادری فینڈر کو جو ہے جامع مسجد میں جا کے شکست دیا, ڈیبیٹ میں بری طرح ہارا, وہ بھاگا یہاں سے, لیکن اسکول کی جال بچھا دیا. تب پھر مسلمانوں کو بھی علماء کرام کو لگا کہ کچھ نہ کچھ تو کرنا چاہیے, تو پھر دین کے تحفظ کے لیے اور افراد کی فراہمی کے لیے جتنے بھی یہ شاہ ولی اللہ کے جو شاگردوں کے جو باقیات تھے اچھے لوگ تھے, انہوں نے جو ہے سہارنپور میں دیوبند میں ایک مدرسہ قائم کیا 1866 میں, مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ, جو آج ہندوستان کا سب سے بڑا مدرسہ ہے, اور اسی کے سامنے جو ہے کھڑا ہو کر کے بڑا سا لیڈر بن کر کے آیا سر سید احمد خان, کہا دیکھو بھائی تم لوگ کو منع کرتے تھے نا کہ انگریزوں سے نہیں جیت پاؤ گے, خام خواہ اتنے لوگوں کو مروا دیے, اتنے قربانی دیے, بات مان لو کہ یہ جو ہے آپ حاکم ہیں, تو لہٰذا جو یہ آزادی دیتے ہیں اس کو غنیمت سمجھو, اس کی غلامی کو ایکسیپٹ کر لو, اور پڑھو پڑھو پڑھو, علم حاصل کرو, نوکری ملے گی, نہیں تو گوشت بیچنے کے علاوہ کوئی کام نہیں رہ جائے گا. لیکن مسلمانوں میں الرجی تھی کہ عیسائیوں کے میں جو ہے سولائزیشن کیسے قبول کریں گے, مر جائیں گے نہیں دیکھ پڑیں گے, ٹیبل پہ کھانا نہیں کھائیں گے, چمچا نہیں استعمال کریں گے, یہ چمچا وغیرہ جو حرام ہوا ہے یہ ان کے جو ہے ضد میں, ورنہ چمچا سے کھانا کھانا حرام تھا کیا, لیکن اس زمانے میں اگر کوئی چمچا کانٹا تو دور کی بات ہے, چمچا استعمال کر لیا کرسٹان ہو گیا, یہ ٹیبل کرسی پہ کھا لیا کرسٹان, یہ دیوبند علماء دیوبند. لیکن یہ جو ہے سر سید احمد خان آئے بولے نہیں پڑھنا تو پڑے گا, اور اس درمیان میں آپ جو ہے 1757 سے لے کر کے 1857 اس سے آگے غیر مسلموں نے دل کھول کر کے جو انگریزی پڑھنا شروع کر دیا,
اب بنگال میں تو پہلے جو انگریزوں کی حکومت قائم ہوئی ہے تو وہاں تو شروع دن سے انگریزی پڑھنا شروع ہو گئے، لہٰذا جتنے بھی سائنٹسٹ پیدا ہوئے انڈیا میں سب بنگال میں پیدا ہوئے، بنرجی چٹرجی سب دیکھیے نا، کس لیے؟ شروع سے وہ پڑھنا شروع کر دیا، ادھر تو بعد میں انگریز آئے، ادھر بعد میں انگریزی آئے، تو اس وجہ سے ان لوگوں نے جو ہے دل کھول کر کے جو ہے ان کے سویلائزیشن کو بھی جو ہے ویلکم کیا، ان کے جو لینگویج کو بھی کیا، لہٰذا علم میں وہ آگے بڑھ گیا۔ پھر انگریزوں کو جو ہے مسلمانوں پہ وشواس نہیں تھا، ہائر پوسٹ دیتے نہیں تھے ان کو، غیر مسلموں پہ وشواس تھا ان کو ہائر پوسٹ دیتے تھے، خالی اوپر ٹاپ میں انگریز رکھتے تھے، نیچے سارا جو غیر مسلم سنبھال لیں، اور اس کا لاجک بھی تھا۔ ایک لاجک تو میں بتایا کہ انگریزوں نے چھینا تھا مسلمانوں سے تو اس کو ڈر تھا کہ یہی جو ہے زخمی شیر ہے، یہی انگڑائی لے گا۔ نمبر دو ایک بڑا پرابلم تھا جو کسی کو جلدی سمجھ میں نہیں آتا، وہ کیا تھا کہ انگریزوں کو مسلمانوں سے اس لیے ڈر تھا، اس لیے وہ کچل کے رکھنا چاہتے تھے، کیونکہ مسلمان جو تھے نا وہ انٹرنیشنل قوم تھے، سمجھتا تھا کہ اس کا لنک بڑا اسٹرانگ، ایک مرتبہ چینل بن گیا نا تو یہ اس کو ہم نہیں سنبھال پائے۔ غیر مسلم کیا ہے، ہندو کیا ہے، یہاں سے لے کر کے نیپال تک یہ اسی لینڈ میں ہے، اس کا تو ترکی سے ریلیشن ہے، خلافت عثمانیہ ہیں ادھر، افغانستان میں مسلمان ہیں، ایران میں مسلمان ہیں، سعودی میں مسلمان ہیں، ہر جگہ مسلمان ہیں، اس کا بڑا جو ہے اسٹرانگ ہے، خالی ایک مرتبہ چینل کھل گیا تھا اس کا تو سپلائی لائن تو اتنا رہے گا، لہٰذا اس کو کرش کر۔ اب مسلمان اس زمانے میں کتنا جو ہے آپس میں جو ہے متحد، آپ جانتے ہیں کہ ترکی میں خلافت عثمانیہ جو ہے ڈوب رہی ہے تو اس کے لیے احتجاج کہاں ہو رہا، یہاں ہو رہا، یہاں کی عورت جو اپنے بیٹے کو کہہ رہی ہے بولی اما محمد علی کی جان بیٹا خلافت پہ دے، 7-13 ہو شوکت علی کی جان بیٹا خلافت پہ دے، یہ جذبہ تھا ایک عورت کا، ایک ماں کا، محمد علی جوہر اور شوکت علی ان کو کہہ رہے کہ بیٹا جان خلافت پہ جان دو، خلافت کہاں ہے، ترکی میں، وہاں جو ہے فرسٹ ورلڈ وار کے بعد جو ہے جو معاملہ ہوا ہے تو ترکی کو بانٹا جو گیا ہے، تو اس کے لیے یہاں موومنٹ چل رہی ہے 1818 کے بعد، 1918 کے بعد، اتنا زوردار انداز میں شوکت علی یا محمد علی وغیرہ نے چلایا تو اس کا سپورٹر گاندھی کو بننا پڑا، گاندھی جو اس میں شامل ہوئے ہیں ایک ممبر کے حیثیت، آپ سمجھ جائیں، تو اس میں کیا ہوا کہ جو ہے مسلمانوں نے مدرسہ قائم کرنا شروع کیا، دیوبند ایک سمبل ہے نا کہ 1866 میں یہ دیوبند ماں ہے تمام مدرسہ، وہ جال بچھا دے پورے دیہاتوں میں ایک ایک گاؤں، پھر جو ہے سر سید احمد خان سامنے آئے اور انہوں نے جو ہے 1875 میں جو ہے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں جو ہے محمد اینگلو اسکول جو ہے قائم کی، وہی ڈیولپ ہوتے ہوتے جو ہے 1920 میں جا کر کے یونیورسٹی بن گیا، پھر مسلمان جو ہے، اب یہاں پہ کیا ہے کہ حکومت جو ہو رہی ہے وہ قلم سے ہو رہی ہے، تلوار سے نہیں ہو رہی، تو اب یہ ہے کہ بھائی جس پہ آپ حکومت کر رہے ہیں تو اس کی بھی تو کچھ بات سنیں گے کہ نہیں سنیں گے، ان کے دکھ در جانیں گے کہ نہیں، وہ کیا چاہتے ہیں تو مانیں یا نہ مانیں، ایک کچھ تو کیجیے، تو انگریزوں کو بولے ہاں بھائی کہ آپ کیا بولنا چاہتے ہیں، تو بھائی ہر آدمی سے تو نہیں پوچھیں گے، تو تمہارے طرف سے ایک نمائندہ ہونا چاہیے جو ہمارے سامنے رکھے کہ کیا پرابلم ہے، ٹیکس کتنا ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے لیے جو ہے 28 دسمبر 1885 میں اے او ہوم کے ذریعے سے جو ہے بمبئی میں ایک جلسہ جو ہے قائم کیا گیا تیج پال سنسکرت کالج میں، اور وہاں پر جو ہے انڈین نیشنل کانگریس کی بنیاد ڈالی گئی، بات سمجھ میں، انڈین نیشنل کانگریس کی بنیاد 1885 میں ڈالی گئی، کس لیے، مقصد کیا تھا کہ انگریز جو حاکم ہے اور یہاں کی عوام ہیں ان دونوں کے درمیان کوئی میڈیٹر تو ہونا چاہیے نا، تو یہ میڈیٹر کا کام جو ہے کانگریس کے ممبر کیا کریں، ہم اپنا دکھ درد جو ہے کانگریس کے ممبر کو بتائیں گے، اب وہ جو ہے ان کو جا کے بتائیں گے، اب پھر وہ ادھر سے ان کو بتائیں گے، وہ ہم کو یہاں ڈیلیور کریں، تو یہ سمجھیے کہ انڈین نیشنل کانگریس جو ہے یہ آزادی کی تنظیم نہیں تھی، یہ سمجھوتے کی تنظیم تھی، یہاں کے عوام کو سمجھوتے کے لیے قائم کیا گیا، تو اس کے بعد جو ہے وہ کام کرتی رہی، لیکن اب کانگریس میں بھی جو ہے غیر مسلم اب ایکٹیو ہونے لگے تھے، تو اس میں نرم دل گرم دل شروع ہو گیا تھا، پھر جو ہے 1905 میں جو آپ جانتے ہیں کہ کانگریس میں ڈیوائڈ ہو گیا نرم دل کا گرم دل، 1907 میں سورت اسپلٹ ہو گیا امام دل، اس کے بعد جو ہے جب علماء کرام کا پھر ایک نیا طبقہ جو ہے اب کیا ہو گیا دیوبند کا فارغین کا تیار ہو گیا، کیونکہ 66 میں قائم ہوئی نا تو 66 سے جو ہے اب تقریباً جو ہے 40-50 سال ہو گیا، اب اس کے فارغین ہوں گے کہ نہیں، مولانا محمود الحسن آئے سامنے لیڈر بن کر، انہوں نے کہا یہ جو ہے کانگریس سے ہونے والا نہیں کچھ،
دکھا لیجیے ہم کو مطمئن کرانے کے لیے، یہ ان کو سائڈ کرو. اور انہوں نے جو ہے فارغین دیوبند کی جو ہے ایک کانفرنس بلائی 1909 میں، اور انہوں نے وہاں پر سارے علماء کرام کو مل کر کے ایک ٹیم بنائے، اس کا نام رکھے جمعیت الانصار، اور اس کے سیکرٹری بنائے اپنے ایک نو مسلم شاگرد کو جن کا نام تھا عبید اللہ سندھی، اور ان کو بولے کہ یہ کانگریس کو جانے دو، یہ اپنا بات چیت کرتے رہے. ابھی دیکھو برطانیہ جو ہے نا فرسٹ ورلڈ وار میں گر گئی 1914 سے لے کے 1918 تک، لہذا اس نے کہا کہ تم جاؤ ایران جاؤ، افغانستان جاؤ، ترکی جاؤ، جرمنی جاؤ، کیونکہ جرمنی اس کے خلاف تھا، اور جرمنی کے قیام میں خلافت عثمانیہ تھی. تو جرمنی، ترکی اور افغانستان، ان تینوں سے فوجی مدد لو، ساتھ باز کر کے ایک بہترین فوج تیار کرو، اور جب ریڈی ادھر سے ہو جاؤ فوج تو ادھر ہم کو اطلاع کرو، اور اطلاع کرو تو ہم ادھر سے ہی کریں گے، تم ادھر سے آؤ گے اور انگریزوں کو مار بھگائیں گے. اب اس کے لیے کیسے بھیجیں، انگریز کا ہر جگہ پہرہ دار ہے. تو عبید اللہ سندھی نے پورا چکر لگایا، جرمنی پورا جو ہے، ترکی پورا، افغانستان، سارا معاملہ جب سیٹ ہو گیا تو ترکیب بنایا گیا کہ ایک رومال جو ہے ریشم کا رومال ہوتا تھا اس پر جو ہے لکھ دیا جاتا، کیونکہ لیٹر فوراً چیک کیا جاتا تھا. اب رومال تو بھائی کوئی بھی رکھتا ہے ایسے، تو بھائی اسی میں لکھ دیا گیا فلاں فلاں جو ہے، فلاں تاریخ، فلاں یہ یہ، انہوں نے یہ رسپانس دیا، انہوں نے یہ رسپانس دیا. اور یہ جو تھے محمود الحسن گرفتاری کے ڈر سے کہاں تھے، سعودی عرب. تو اب یہ ہے کہ عبید اللہ سندھی نے ایک لیٹر دیے ریشمی رومال پہ لکھ کر کے دیا کہ تم حیدرآباد کا ایک آدمی تھا، تم جاؤ اور یہاں سے پھر مکہ چلے جانا، اور وہاں محمود الحسن کو دے دینا، پھر وہ یہاں میسج بھیجیں گے، اور پھر اس کے بعد جو ہے بغاوت ہو جائے گی. اسی کو بولتے ہیں ریشمی رومال پہنی. یہ سمجھیے 1913 سے لے کر کے 1918. اب یہ جب یہ ہے ایک سردار تھا امیر حبیب اللہ خان، اس نے جو ہے وہ اوپن کر دیا، انگریزوں کو بتا دیا. اب پورا میسج کا جو چینل تھا نا وہ ریشمی رومال تحریک تھا، ہر آدمی کو جو میسج دے رہے ہیں وہ اسی پہ لکھا ہوا. سب کا رومال جب کھولا گیا تو پوری پلاننگ تھی، وہ تو دھل کے رہ گیا انگریز، اتنا بڑی پلان کم کر کے رکھ دیا تھا. لہٰذا وہاں سے گرفتاری شروع ہوئی، پتا چلا شریف عالیہ مکہ ادھر آ گیا تھا، وہاں جو ہے مسلمانوں نے پھر جو ہے محمود الحسن کو گرفتار کیا. چار لوگ جو ہے ان کے، محمود الحسن، حسین احمد مدنی، اور پھر جو ہے عزیز گل، اور پھر ایک اور حکیم نصرت حسین، یہ چاروں کو قید کر کے مالٹا بھیج دیا گیا. اب تک جو ہے سمجھ یہ ہے کہ ریولوشنری انداز میں انڈیا کے فریڈم اسٹرگل کو لیڈ کر رہے تھے محمود الحسن. اور جب ان کو ٹی وی بہت زیادہ ہو گیا تھا، تھرڈ اسٹیج پہ آ گیا تھا، انگریزوں کو ڈر لگا کہ اگر یہ مالٹا میں مر گیا تو پورے ہندوستان میں آگ لگ جائے گا، تو ان کو ریلیز کیا. تو ان کا قد و قامت کتنا تھا آپ اندازہ کیجئے کہ جب وہ بمبئی ایئرپورٹ پہ آئے ہیں جہاز سے، پانی جہاز سے، تو اس کو ریسیو کرنے کے لیے گاندھی جی کہتے ہیں. اب آپ سمجھ جائیں کتنا گا. یہاں سے پھر جو ہے محمود الحسن جب ان دو سال کے بعد انتقال کر گئے، اور پھر وہ خلافت مومنٹ شروع ہوا، اور وہ بھی جب جو ہے ناکام ہوا، تب جا کر کے گاندھی جی نے اپنے ہاتھ میں جو ہے معاملہ لیا. اور پھر جو ہے 1920 میں جو ناگپور میں اجلاس ہوا ہے کانگریس کا، تو اس میں جو ہے گاندھی جی نے پیش کیا پہلا فارمولا کہ ہم لوگوں کو سوراج کے لیے ریکویسٹ کرنا چاہیے، آزادی کی. ابھی تک تو بس جو ہم کو یہ دے دیجئے، وہ دے دیجئے، ایجوکیشن میں پیسہ دے دیجئے، اس میں پیسہ دے دیجئے، یہ دے دیجئے، جیسے ہم لوگ مانگتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم کو تھوڑا سا جو ہے سوراج کے ریکویسٹ کرنا چاہیے. پھر اس کے بعد جو 1921 کا جو ہے یہاں کا احمد آباد کا جو ہے سیشن ہوا ہے، ہر سال کانگریس کا سیشن ہوتا تھا، اس میں مولانا حسرت موہانی رحمتہ اللہ علیہ نے جو ہے کہا کہ نہیں، ہم کو سوراج کا نہیں، پرن سوراج کا جو ہے ریکویسٹ کرنا چاہیے، جدوجہد کرنی چاہیے. اور جب ان کا باری آئے تقریر کرنے کا کہ یہ ہاف آزادی کیا، مکمل آزادی کی جدوجہد کرنی چاہیے، تو گاندھی جی اپنا تبصرہ کیا کہ معلوم ہے، انہوں نے کہا کہ حسرت صاحب ہم کو ایسے پانی میں لے جانا چاہتے ہیں جن کی گہرائی کا ان کو خود اندازہ نہیں. آپ سمجھ جائیں، وہ تو پھر معاملہ آگے بڑھتا گیا ہے، کئی مومنٹ پھر چلے ہیں. تب 1929 میں پنڈت نہرو کی صدارت میں جب لاہور میں اجلاس ہوا ہے، تب جا کر کے یہ بل پاس ہوا ہے کہ پر امن طریقے سے مکمل آزادی کو ہم ٹارگیٹ بنائیں.
تو جب اب یہ تیور دیکھا کہ یہ لوگ مکمل آزادی کا کانگریس نے آپ کے کمر کس لیا ہے, تب وہ ان کے کان کھڑے ہوئے کہ بھائی اب یہ لوگ اگریسو ہے تو آپ کچھ لین دے کرنا پڑے گا. تب اس کے لیے دوسرا انہوں نے چارہ پھینکا گول میز کانفرنس. تو 1930, 1931, 1932 تین گول میز کانفرنس بلایا. اس میں آپ جانتے ہیں کہ مولانا محمد علی جوہر کتنا اگریسو. گول میز کانفرنس میں برطانیہ میں گئے کہ میں جو ہے بیماری کے بستر سے آیا ہوں اسٹریچر پر سے, تو اب میں جو ہے واپس نہیں جاؤں گا جب تک تم جو ہے آزادی کا پروانہ نہیں دو گے. یا تو دو گز زمین دو دفن ہونے کے لیے, یا پھر جو ہے آزادی کا پروانہ دو, غلام بھی زندگی میں جو ہے میں رہنا نہیں چاہتا. اور قسمت کی خوبی دیکھیے کہ وہیں ان کا انتقال ہو گیا اور ان کو فلسطین میں جا کے دفن کر دیا. پھر اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ مومنٹ وغیرہ چلا ہے اور 1947 میں ہمیں آزادی. تو یہ ہے بریفلی ہسٹری. پھر انشاءاللہ میں تو اس کو اور بھی تفصیل سے ریکارڈ کراؤں گا کبھی, لیکن آج میں جو ہے یہ بڑے بڑے جو ہے مائل اسٹون جو ہے میں آپ کو بتا دیا, تاکہ ہم لوگوں کا اندازہ ہو کہ ہمارا کیا کنٹریبیوشن ہے اور ہماری کیا حیثیت رہی ہے اور کیا حیثیت بن گئی. تو جو وہی شعر ہے, وفا کے دشت میں عمرے گزارنے والے وفا کے باب میں بے نام و نسب ٹھہرے, ہے جرم ضعیفی کی سزا مر کے مفاد جا. تو یہ آپ سمجھے کہ جمہوریت قائم ہو گئی, لیکن تھوڑے سے دو منٹ کے لیے آپ اندازہ کیجئے کہ پاکستان کا جو بٹوارا ہوا تو اس میں علماء دیوبند ایک طرف تھے, مولانا جنہ ایک طرف تھے. اور جنہ کہتا تھا کہ دیکھو جب انڈیا آزاد ہو جائے گا انگریز چلے جائیں گے, تو اس وقت جو ہے 40 کروڑ کی آبادی تھی, 30 کروڑ غیر مسلم تھے, 10 کروڑ مسلمان تھے. اس کا کہنا یہ تھا کہ جیسے ہی آزادی ملے گی تو اگر یہ لکھت روپ میں ہم کو کچھ سیفٹی نہیں دیتے کہ تمہارے اتنے ایم پی ہوں گے اتنے یہ ہوں گے, اگر لکھت روپ نہیں دیتے تو پھر یہ سمجھ جاؤ کہ یہ انگریزوں سے زیادہ خطرناک ہوں گے, یہ تم کو مارے ہوں گے اور یہ 800 سال کی غلامی کا بدلہ لیں گے لکھ لو. لیکن علماء دیوبند کہتے تھے بھیا وہ بعد میں دیکھا جائے گا, پہلے انگریز تو جائے, یہ مصیبت تو ٹلے. کہتے تھے وہ ٹل جائے گا تو بڑی مصیبت آ جائے گی. وہ کہتے تھے کہ یہ ہمارے اپنے بھائی بھائی ہم اپنا نپٹ لیں گے, پہلے جو ہے انگریزوں کو بتائیں. آج آپ دیکھ لیجئے کہ یہاں کی جو بی جے پی کی حکومت ہے وہ کس کی بات کو صحیح ثابت کر رہی ہے, کس کی بات کو غلط ثابت کر رہی ہے. جس نے اس پہ وشواس نہیں کیا اس کے ساتھ اچھے ریلیشن ہے, جا کے بریانی کھاتے. اور جنہوں نے ان پہ وشواس کیا کہ نہیں ہم لوگ گنگا جمنی کے تہذیب والے ہیں, بھائی بھائی بن کے رہیں گے, یہ رہیں گے, آج ان کو جو ہے وہی کام کر رہے ہیں جس کا اندیشہ محمد علی جناح نے پیش کیا تھا. محمد علی جناح جو ہے وہ اسلامسٹ نہیں تھا, ہاں وہ جو ہے مسلم لیگ کا جو ہے شروع میں جو ہے رہبر تھا. 1906 میں جو ہے مسلم لیگ بنی ہے اس کا ممبر نہیں تھا, وہ تو کانگریس کا جو ہے ایک سیکرٹری تھا. اور اس کو جو ہے یونیٹی آف مسلم ہندو کا جو ہے امبیسڈر مانا جاتا تھا, لیکن یہاں کے کچھ ایکسٹریمسٹ کی وجہ سے اس کا مائنڈ چینج ہوا, اور جس کے وجہ سے اس نے کہا کہ دیکھو اس کے تیور ہمیں سمجھ میں آ گئے ہیں, میں ویژنری ہوں, میں دیکھ رہا ہوں کہ شدید تحریک چل رہی ہے اور سائڈ بائی سائڈ کچھ اور پلاننگ چل رہی ہے, اگر ہم نے نہیں لیا الگ سے یا کوئی سیفٹی نہیں لیا تو پھر جو ہے انگریزوں سے بدتر حالت ہو جائے گی. اور آج آپ دیکھ لیجئے کہ کس کی بات صحیح ہو رہی ہے, کس کی بات غلط ہے. تو ہم اسی پہ یہاں پہ بات ختم کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے. اب ہوگا کیا نیکسٹ وہ تو انشاءاللہ میں کبھی ریکارڈ کراؤں گا. اور یہ پورا جو ہے دینی بیک گراؤنڈ سے کیا پرابلم تھا, انشاءاللہ میں اس پہ جو ہے دینی لحاظ سے ہم کہاں پہ کھڑے ہیں, تحریکی لحاظ سے کہاں پہ کھڑے ہیں, مسلمانوں کا مستقبل کیا ہے, اسلام کا مستقبل کیا ہے, یہ سارا میں جو ہے تیار کر کے رکھا ہوں. جب بھی موقع ملے گا جانے سے گھر جانے سے پہلے, بقرعید سے پہلے یا بقرعید کے بعد میں ریکارڈ کراؤں گا. ابھی کے لیے اتنا کافی, آج تھوڑا زیادہ ٹائم ہو گیا, آپ لوگ جو ہے شانتی سے سنیں, اس کے لیے شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جزائے خیر دے, مجھے بھی جزائے خیر دے, اور جو بھی میری منہ سے اچھی بات نکلی ہو اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے ذہنوں میں محفوظ کر دے, قابل عمل باتوں پہ عمل کرنے کی بھی توفیق دے, مجھے بھی دے اور آپ کو بھی دے. جو غلط بات نکل گئی ہو, ہسٹری کی کوئی غلط بات ہو تو ذہنوں سے محو کر دے اور اپنے علمی اصلاح کی توفیق دے. سبحان اللہ الحمدہ, سبحانک اللہم ونشہد اللہ الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک. جزاک اللہ. یہ آخر